औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तोफ़ा आली मदद करंट अफेयर्स में राशिद ज़ैदी आपको खुशामदीद कहता है और एक इंतहाई मालूमाती प्रोग्राम लिए खिदमत में हाजिर खिदमत है। आज का मौजू इंतहाई अहम और अछूता है। हम सब बल्कि इस मुल्क में रहने वाले लाखों तारिकीन वतन इस प्रोसेस से गुज़र कर इस सोसाइटी का हिस्सा बने हैं। यहाँ हम अपनी मुश्किल से अपनी मर्ज़ी से मुस्तकिल रहाइश पज़ीर हैं और बेहतर मुस्तक़बिल बनाने के लिए कोशा हैं। हमें से अक्सर ने अपनी फैमिलीज़ को स्पॉन्सर किया है, अपने वालिदैन को और अपने बहन भाइयों को भी स्पॉन्सर किया है और कर रहे हैं। इमिग्रेशन एंड नेचुरलाइजेशन सर्विस, जो आजकल होमलैंड सिक्योरिटी के नाम से जानी पहचानी जाती है। होमलैंड सिक्योरिटी का बुनियादी मकसद अमेरिका को अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से महफूज करना है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि इमिग्रेशन एंड नेचुरलाइजेशन सर्विस अब इसी का एक हिस्सा बन गया है। नाज़रीन, आज हमने अपने स्टूडियो में इमिग्रेशन के मशहूर नामी अटॉर्नी एट लॉ जनाब सैयद अली फ़ायज़ हमदानी को दावत दी है। आइए सबसे पहले हम इन्हें खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तोफ़ा आली मदद। वालेकुम अस्सलाम। पीर मौली मदद। पहले तो मैं अलमहदी टेलीविज़न और प्रोग्राम्स करंट अफेयर की टीम की जानिब से आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। नाज़रीन, आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है 718-675-6987। अगर आपका इमिग्रेशन या इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे टेक्स्ट भी कर सकते हैं 917-476-1203 पर, और मेरा ईमेल एड्रेस है sidzaidi@icloud.com। अली, सैयद का टेलीफोन नंबर आप हमारी उस पर चल रहा है, अलमहदी की उस पर, आप उस पर चाहे तो हमें कॉल कर सकते हैं। जी, ये बताइए अली सईद, ये अमेरिकन ड्रीम क्या है? व्हाट इज़ अमेरिकन ड्रीम? अमेरिकन ड्रीम मेरे ख्याल में ये है कि इंसान अपने बेस्ट पोटेंशियल के मुताबिक और अपनी बेस्ट पॉसिबल जो एबिलिटीज़ हैं उसके मुताबिक जो चीज़ अचीव कर सकता हो या उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिलें, वही अमेरिकन ड्रीम है। तो ये क्या अमेरिकन ड्रीम फेड तो नहीं हो रहा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है, क्योंकि अगर फेड हो रहा होता तो अमेरिका में आने के लिए वीज़े की ज़रूरत ना होती और अमेरिका से जाते हुए कोई जंगले या बैरिकेड्स लगे होते कि आप जा नहीं, छोड़ नहीं सकते अमेरिका। मैं अब भी देख रहा हूँ कि वीज़ा बहुत मुश्किल है और जाते हुए अभी तक मैंने कोई भी JFK या किसी एयरपोर्ट पे ये नहीं देखा कि जाते हुए पूछते भी हो कि पाकिस्तान से तो बेहतर जगह है ना, यहाँ कम से कम आप अपनी मर्जी से फ्री फिर सकते हैं, बिजनेस की कर सकते हैं, रिलीजियस प्रैक्टिसेस कर सकते हैं। कहीं आपको ये तो ख़तरा नहीं, खुदा न खास्ता, कि आप पॉइंट A से पॉइंट B जाते हुए किसी टारगेट किलर का शिकार बन जाएंगे। तो उसके लिहाज से तो बेसिकली अमेरिकन ड्रीम है। लेकिन क्या समझते हैं कि आने वाले मुस्तकबिल के अंदर यहाँ एनवायरनमेंट टफ होने वाले हैं? मेरे ख्याल में ये सिर्फ पाकिस्तान से नहीं बल्कि शायद दुनिया के बेस्ट पॉसिबल जगह अगर कोई है तो वो अमेरिका ही होगा। सेफ्टी के लिहाज से भी आपने ठीक फरमाया। पाकिस्तान के साथ अगर मुकाबला, मेरे ख्याल में पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली एक बदकिस्मत ममालिक में से एक है जिसमें कुछ मफाद परस्त लोग उस खूबसूरत धरती को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला उन पर रहम करे, करम करे। एक कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑनलाइन हैं करंट अफेयर्स विद राशिद ज़ैदी। कौन है, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं न्यूयॉर्क से बोल रही हूँ। आप लोगों की आवाज नहीं आ रहा है, पीछे कोई रिकॉर्डिंग चल रही है, कोई मजलिस की रिकॉर्डिंग चल रही है और मैंने अभी देखा है शाह साहब बैठे हुए हैं, तो मैं उनसे कुछ सवाल करना चाहती थी लेकिन आवाज नहीं आ रही। एक सेकंड खातून, मैं जरा कंट्रोल रूम से। हाँ, इट्स गोइंग ऑन। अच्छा, हो सकता है कि आपके चूंकि इंटरनेट टीवी है तो हो सकता है कि आपके थोड़ी सी डिलेज हो। आप दोबारा इसको लॉग इन करें। आवाज़ जा रही है, क्योंकि मैंने भी कंट्रोल रूम से मालूम किया है, आवाज़ डेफिनेटली जा रही है। आप अपना सवाल कर सकती हैं। अच्छा ठीक है, मैं दोबारा ट्राई करके नहीं, आप सवाल कर सकती हैं क्योंकि हम लाइव जा रहे हैं। अच्छा, सवाल मेरा ये है कि अगर कोई बंदा अपने जान बचा के अपने मुल्क से भाग के इधर आ जाते हैं, क्या उसके लिए इमिग्रेशन स्टेटस इस मुल्क में है? शाह साहब से ये सवाल मैंने कर ली थी। जी, बहुत शुक्रिया आपका। प्लीज़ कीप वॉचिंग अलमहदी टीवी। शाह साहब आपके सवाल का जवाब देते हैं। थैंक यू। जी सर। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सवाल करने का।
جی بالکل ہے. یہ ملک ان ممالک میں سے ایک ہے جو اگر کسی کے جان کو خطرہ ہو تو اس کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے. جان کو خطرہ کس نوعیت کا ہے یہ بہت دیکھنا ضروری ہے. آپ نے شاید سوال یہ پوچھا ہے اسائلم سے ریلیٹڈ کہ کیا اسے سیاسی پناہ کا یا مذہب کی بنیاد پر اسے پرسیکیوشن کی ہو یا ریس کی بنیاد پہ پرسیکیوشن کی ہو تو کیا اس کو کوئی پروٹیکشن مل سکتی ہے کہ نہیں مل سکتی. ایک اس کے علاوہ بھی پروٹیکشنز مل سکتی ہیں. مثلا کوئی بندہ یہاں پہ آیا ہے جان بچا کے یا کسی صورت میں بھی آیا ہے اور اگر وہ عرصے سے یہاں پہ ہے یو ایس سٹیزن کے ساتھ اس کے ریلیشن شپس ہیں اس کے یعنی امیڈیٹ فیملی ممبرس یو ایس سٹیزن ہیں تو وہ بھی اس کے پاس آپشنس اویلیبل ہیں. یہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے مگر آپ کے سوال کا مختصر جواب یہ ہے کہ بالکل امریکہ کا قانون ایک انسانیت کے بھلائی کا قانون ہے بیسیکلی میں سمجھتا ہوں. تو بالکل پروٹیکشن موجود ہے اور مل سکتی ہے پروٹیکشن. اس کے لیے بیسٹ آئیڈیا یہ ہوگا کہ اگر ڈیٹیل سے اگر بتایا جائے کہ کیا سچویشن ہے تو اس کے مطابق اور زیادہ ڈیٹیل سے جواب دیا جا سکتا ہے. جی ناظرین ہم آپ کی لائیو کالز لے رہے ہیں. نمبر ہے 718-675-6987. گزارش یہ ہے کہ جب آپ ہمیں کال کریں تو اپنے ٹیلی ویژن کے والیوم کو ذرا لو کر لیں. یہ انٹرنیٹ ٹی وی ہے جیسے بھی خاتون نے کال کی اور انہوں نے کہا کہ ان کو آواز نہیں آ رہی. آواز یقیناً آ رہی ہوگی کیونکہ تھوڑی سی ڈیلیز ہیں. ہو سکتا ہے کہ اگر آپ دوبارہ لاگ ان ہوں دوبارہ اس کو جادو باکس میں جا کر کے اس کو لاگ ان کریں تو انشاءاللہ آپ کو ہماری آواز جو ہے آپ تک پہنچ جائے گی. ہم آپ کی لائیو کالز لے رہے ہیں 718-675-6987. شاہد صاحب یہ بتائیے یہ جو لاٹری کا سسٹم تھا جو 96 میں آیا اور 98 میں بھی ایک دفعہ آیا اور میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو لاٹری لے کر کے آئے اور اس معاشرے کا حصہ بنے اور الحمدللہ ایک سکسیسفل بزنس کامیاب بزنس مین بھی کہلا رہے ہیں. یہ لاٹری کا سلسلہ کیوں بند ہو گیا؟ لاٹری کا سلسلہ بند نہیں ہوا. مختلف ممالک کے لیے لاٹری بند کر دی گئی. وہ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب لاٹری یہ ہے کہ جب ایک خاص پرسنٹیج سے زیادہ اس ملک کے لوگ یہاں پہ موجود ہوں تو پھر ان ممالک کے اور زیادہ بندے کیونکہ ان کو یہ پتا ہوگا کہ آپ کی مثلا آپ اپنے امیڈیٹ فیملی ممبر کو بھی اسپانسر کر سکتے ہیں. جی جی آپ اپنے اسپاؤس کو بھی کر سکتے ہیں یعنی اپنی پیرنٹس کو بھی کر سکتے ہیں اپنے بچوں کو بھی کر سکتے ہیں. تو جب زیادہ بندے یہاں پہ اس کسی خاص ملک کے موجود ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو آپ کر ہی لیں گے ان کو اپنا کو. دوسرے ممالک کی ڈائیورسٹی پیدا کرنے کے لیے امریکہ کو میلٹنگ پاٹ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پورے دنیا کا ایک یو این کے طریقے کا ایک ملک موجود ہو جہاں پہ تمام جو رنگ نسل کے بالاتاق رکھ کے تمام لوگ اکٹھے رہ سکیں. اور اس وجہ سے آپ پاکستان کا اگر ذکر کرتے ہیں تو ان کی لاٹری میں وہ آپ شامل نہیں ہو سکتے. انڈیا بھی نہیں ہو سکتا اور بھی مختلف ممالک ہیں. پاکستان کی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کافی تعداد میں پاکستانی یہاں آ گئے ہیں. جیسے 70 کی دہائی میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا ظاہر ہم تو نہیں تھے یہاں لیکن انڈینز کافی تعداد میں یہاں موجود تھے اور پھر 80s اور 90s میں پاکستانیوں کی تعداد ہوئی اور پھر بنگلہ دیشی جو ہے آپ کو چاروں طرف آج نظر آ رہے ہیں. تو کیا بنگلہ دیش کی پاپولیشن سرپاس نہیں کرے گی؟ کال لیتے ہیں. السلام علیکم آپ آن لائن ہیں کرنٹ افیئرز ود راشد زیدی. کون ہے کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. میں بول رہی ہوں جی پاکستان سے آئی ہوئی ہوں. مجھے شاہ صاحب سے بات کرنی تھی اسائلم کے بارے میں. جی بہت شکریہ. آپ نیو یارک سے بول رہی ہیں خاتون؟ جی آپ یہاں سے نیو یارک سے بول رہی ہیں نا؟ جی میں نیو یارک سے بول رہی ہوں. بہت شکریہ. اسائلم کے بارے میں کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ مجھے اسائلم چاہیے جی. اسائلم چاہیے تو کچھ آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں اس سے سوال کہ کس قسم کے اسائلم؟ میں صرف ایکسپلین کر دیتا ہوں اسائلم تو اس کے مذہبی تعصب کی وجہ سے مخالفت ہوگی کہ اس لیے. جی جی میں ایکسپلین کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ بہت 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 شکریہ. کیپ واچنگ المیدی ٹی وی. اسائلم میں آپ نے یہ چیز ثابت کرنی ہوتی ہے جب آپ یہاں آئے ہیں تو آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ ایک کہ آپ کو پاس پرسیکیوشن یا ٹارچر یعنی پہلے آپ کے اوپر کوئی ظلم بربریت ہوئی ہو جس یعنی مار پیٹ سے لے کے کوئی اور سیریس چیز اس طرح کا ہوا ہو باڈیلی ہارم ہوا ہو کوئی اس قسم کا یا ویل فاؤنڈیڈ فیئر آف فیوچر پرسیکیوشن اینڈ ٹارچر یعنی کہ مستقبل کا یا آپ کو اتنا زیادہ ڈر ہو جو آپ ثابت کر سکیں کہ آپ کے ساتھ ظلم ہوگا یا زیادتی ہوگی تو آپ اسائلم تب فائل کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کس وجہ سے ہوا یہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. نمبر 1 مذہب جس طرح آپ نے فرمایا کہ مذہب کی وجہ سے اگر ہو. نمبر 2 سیاسی آپ کی کوئی ایکٹیویٹیز ہیں اس وجہ سے ہوا. نمبر 3 یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا کوئی سوشل گروپ ہو. سوشل گروپ میں ویمن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ایون گیز اور لیسبینز بھی اسی میں ہی آتے ہیں بیسیکلی. اور
اس کے علاوہ ریس بھی ہوتی ہے, نیشنل اوریجن بھی ہوتا ہے. ان وجوہات کی وجہ سے اگر آپ کے اوپر ظلم ہو اور آپ کی حکومت فیل ہو گئی ہو یا ان ویلنگ ہو آپ کو پروٹیکشن پرووائڈ کرنے میں, یا خود وہ آپ کے اوپر ظلم کر رہی, اور کوئی تیسری جگہ ایسی نہیں ہے, نہ آپ کے ملک میں ہی نہ کہیں اور, کہیں پہ آپ کو جائے پناہ آپ کے لیے ہو, تو امریکہ آپ کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے. بالکل اسائلم فائل کیا جا سکتا ہے, اور اسائلم اگر آپ یہ چیز ثابت کر دیں تو مل بھی جاتا ہے. اچھا, یہ ایک پولیٹیکل اسائلم ہوتا ہے اور ریلیجیس اسائلم ہوتا ہے, ذرا اس میں بنیادی فرق بتائیے کہ ریلیجیس اسائلم کیا ہوتا ہے. اسائلم بیسیکلی ایک ہی چیز ہے جسے آپ کہتے ہیں, جو فارم جو یوز کیا جاتا ہے اسے کہتے ہیں I-589. اچھا, وہ ہوتا ہے اس کے لیے جو اسائلم یا ود ہولڈنگ آف ریموول. اسائلم میں مختلف کیٹیگریز عام عرف عام میں کہی جاتی ہے کہ ریلیجیس اسائلم یا پولیٹیکل اسائلم کا لفظ استعمال کیا تھا. وہ یہ ہے کہ آپ کو, میں نے جس طرح عرض کیا کہ آن اکاؤنٹ آف, کہ کس وجہ سے آپ کو آپ کے اوپر وہاں پہ زیادتی ہے. اگر آپ کے مذہب کی وجہ سے تو مذہبی بنیاد پہ اسائلم ہو گئے. اگر سیاست کی بنیاد پہ, یعنی آپ سے کسی پولیٹیکل پارٹی میں تھے جس کی وجہ سے آپ کے اوپر زیادتی ہوئی, تو وہ سیاسی ہو گیا. دوسرا سوشل گروپ. لیکن ایک سوال میرا یہ ہے کہ پاکستان میں تو حکومتیں بدلتی جاتی ہیں, وہ میوزیکل چیئر والا سزا ہے نا. اگر آپ دیکھیں تو وہ گزشتہ 22 سے 25 سال کے اندر دو حکومتیں, پیپلز پارٹی یا نواز شریف, تو اگر نواز شریف کے دور میں پیپلز پارٹی والے کہیں کہ جی ہم پہ ظلم ہو رہا ہے, ہمیں اسائلم چاہیے, جیسے وہ MKM بیسکلی لسانی تنظیم ہے, کیونکہ ہمارا چونکہ ٹاپک یہ نہیں ہے, لیکن میں ایک چیز میں سوری آپ کی بات کر کے میں بتا دوں کہ ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ اسائلم میں یہ چیز آپ نے ثابت کرنی کہ آپ کا کردار کیسا رہا ہے, کہ آپ اچھے ہیں, پرامن ہیں. آپ نے جو کہ MKM کا ذکر کیا, اس طرح کی مختلف آرگنائزیشن ہیں جن کو گورنمنٹ نے ٹیررسٹ تو نہیں ڈکلیئر کیا, مگر اسے ٹیئر 3 ٹیررسٹ گروپ میں سے شامل کر دیا. یعنی وہ لوگ ہیں جو کہ اس قسم کی حرکات میں انوالو ہیں کہ مثلا جلاؤ گھیراؤ یا اس قسم کا بات میں, تو اس گروپ سے اگر آپ کا تعلق ہے تو آپ کو اسائلم نہیں مل سکتا, چاہے آپ کو وہاں پہ ظلم بھی ہوا تو آپ کو ود ہولڈنگ پھر بھی مل سکتی ہے. اسائلم اور ود ہولڈنگ میں فرق یہ ہے کہ ود ہولڈنگ میں آپ یہاں رہ سکتے ہیں مگر آپ ملک چھوڑ کے نہیں جائیں گے, اگر جائیں گے تو فارغ ہیں. ناظرین, ہمارا یہ مقصد کسی گروپ کی دل آزاری کرنا نہیں ہے, میں صرف فگر ہے جو اپنا علی شاہ صاحب کو بتا رہے ہیں. میں صرف ایک سمجھانے کی یہ بات کوشش کر رہا ہوں کہ بعض گروپ کو, میرا خواہش یہ ہوگی کہ اگر ان گروپ کو کسی کو کہا گیا ہے تو وہ ضرور اس کو ڈیفینڈ کریں اور آئیں اسے پروف کریں کہ وہ ان کا گروپ بیسیکلی ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ہے. بالکل انہیں کرنا چاہیے, میں سمجھتا ہوں. شاہ صاحب ایک ای میل لے لیتے ہیں. جی. میں انگلش ظاہر اردو میں پڑھ کے بتاتا ہوں کہ خاتون فرما رہی ہے کہ میں اس ملک میں آئی تھی آج سے 12 سال پہلے, اور ابھی تک میرا اسٹیٹس لیگل نہیں ہے. میرے فادر نے میرے لیے پٹیشن فائل کی تھی جو اب اپروو ہو چکی ہے. بچوں میں سے سارے بچوں کی شادی ہو چکی ہے, ان کے سوائے ایک بچہ ان کے ساتھ ہے. وہ یہ فرما رہی ہے کیا میرا انٹرویو یہاں پاکستان میں کی جگہ USA میں ہو سکتا ہے, اور اگر میں فرض کیجیے انٹرویو کے لیے پاکستان جاؤں تو کیا مجھے کوئی پرابلم ہوگی وہاں, یا بغیر پرابلم کے میں یہاں واپس آ سکتی ہوں؟ اس میں چند کوشچنس چونکہ پوچھنے کے یہ ضروری ہوں گے. نمبر 1 کہ وہ 12 سال پہلے یہاں پہ آئیں, ان کے والد صاحب نے ان کے لیے کب اسپانسر کیا, اور وہ جب آئی ہیں 12 سال پہلے کیا وہ لیگل انٹری تھی یا اللیگل انٹری تھی؟ اگر لیگل انٹری پہ آئی ہیں اور اس سے یہ کب اسپانسر کیا, یا کیا وہ گرینڈ فادر ہیں یا نہیں ہے؟ گرینڈ فادر ہے جو 2001 سے پہلے اگر کسی نے ایک پٹیشن فائل کیا تو وہ اس میں گرینڈ فادر ہوتے ہیں. تو اگر اس کے بعد بھی کیا, چونکہ وہ پیرنٹس ہیں, امیجیٹ ریلیٹیو ہیں, تو چانسز ہیں کہ ان کا یہاں پہ انٹرویو ہو سکتا ہے. اس میں کوئی فیس دینی پڑتی میرے خیال ہے, کوئی لا نہیں, اس میں چونکہ وہ اللیگل انٹری کے لیے تھی اور وہ صرف وہ گرینڈ فادر پروویژنس کے اندر ہے. اچھا, تو کیا اللیگل جو جن کی انٹریز ہوں وہ اگر یہاں اس ملک میں رہ رہے ہیں, ان کا ڈپورٹیشن آرڈر بھی آ جاتا ہے, تو کیا وہ اپنا اسٹیٹس لیگل کر سکتے ہیں؟ بالکل چانسز ہیں. خاص طور پہ اب چونکہ ہم پاکستان کی اپنے مثال پہلے دی تو میں انہی کی مثال دے رہا ہوں کہ اگر اتنے حالات چینج ہو جائیں اس ملک کے, جیسے چینج کنٹری کنڈیشن کہا جاتا ہے کہ حالات ملک کے اتنے چینج ہو جائیں کہ جب وہ چھوڑ کے تھے یا جب ڈیپوٹیشن آرڈر ہوا تھا اس سے بہت زیادہ چینج ہو جائیں, تو پھر آپ کورٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جی پہلے تو آپ نے ڈیسیژن دیا تھا ان فیکٹس کی بنیاد پہ. مصیبت یہ ہے کہ اب میرا ملک انتہا کا خراب حالات ہو چکے ہیں, اب میں جاؤں گا تو مارتے جاؤں گا. تو وہ کورٹ جو ہے موسٹلی ری اوپن کرتی ہے. بہت سے کیسز اس قسم کے پاکستان سے ریلیٹڈ جو ہیں اسپیشلی وہ ری اوپن ہوئے ہیں, خاص طور پہ اہل تشیع کے کیسز بہت زیادہ.
रीओपन हुए हैं इस पिछले कुछ अरसे में, क्योंकि जुल्म बर्बरियत बहुत ज़्यादा हो चुकी है अनफॉर्चुनेटली। अब जैसे फ़र्ज़ कीजिए कि एक साहब ने मुझे ईमेल की थी, उनके वालिद को पाकिस्तान में किसी ने शहीद कर दिया और वो ख़ुद बैंक में एक अच्छी पोस्ट पे हैं और वो भी थ्रेट पे मुस्तकिल कि उनको अब वो ये फरमा रहे हैं कि क्या मैं आ सकता हूँ इस बैकग्राउंड के ऊपर, क्योंकि ज़ाहिर है सबको पाकिस्तान में है और के वालिद को शहीद कर दिया है, उनको भी थ्रेट्स हैं और थ्रेट्स के कॉज बाकायदा वो उनके पास एक रैकेट मौजूद है जो कि लोकल अथॉरिटीज़ को उन्होंने बताया हुआ भी है, लेकिन अब मसला ये है कि उनके पास वीज़ा नहीं है। अब ज़ाहिर है पॉलिटिकल असलम या कोई भी असलम अप्लाई करने के लिए आपका यूएस सॉइल पे होना ज़रूरी है, तो इस सिलसिले में वो क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो मुझे दुख है, अल्लाह तबारक व तआला उनके मग़फ़िरत फरमाए और इन्हें सब्र जमील अता फरमाए और इनकी हिफाजत फरमाए। एक असालम है, एक रेफ्यूजी स्टेटस है। रेफ्यूजी स्टेटस के लिए ये वहाँ पे यूएस कॉन्सुलेट में भी अप्लाई कर सकते हैं। इनको पास प्रूफ आप अगर ये दे सकते हैं कि आपके साथ ये ज़्यादती है और आपको प्रोटेक्शन नहीं मिल रही, तो रेफ्यूजी स्टेटस मिल सकता है अमेरिका में भी, और दूसरे चंद यूरोपियन कंट्रीज़ भी ये देते हैं और इवन कनाडा भी अलाउ ये करता है। तो अगर इनको बहुत सीरियस इस किस्म की प्रॉब्लम है तो ये कर सकते हैं। दूसरा ये है कि अगर वो वीज़ा लेके अगर आते हैं तो फिर ज़ाहिर है वो यहाँ पे असाइलम भी कर सकते हैं। तो वो उनको कैसे प्रूव करेंगे कि वो सारा सिलसिला है? मतलब ज़ाहिर है वालिद को उनको तो शहीद कर दिया गया है। वालिद की शहादत से लेके वो साबित करने के लिए ज़ाहिर है उनके पास प्रूफ होगा कि वो उनको शहीद किया गया। डेथ सर्टिफिकेट भी होगा, कोई FIR भी ज़रूर होगी, हो सकता है न्यूज़पेपर कटिंग्स भी हों और विटनेस स्टेटमेंट कि जिनके सामने मारा गया है, हर चीज़ वो भी उनके पास प्रूफ होनी चाहिए। दूसरी इनकी अपनी स्टेटमेंट भी होगी कि क्या हुआ इनके साथ। उसके अलावा इनके साथ जो थ्रेट्स हैं वो भी इन्होंने साबित करने कि वो तो शहीद हो गए, इनको क्या उससे डायरेक्ट थ्रेट्स हैं। उसके लिए विटनेसेस की भी ज़रूरत होगी और अगर इनके ऊपर कभी अटैक हुआ है तो वो प्रूफ भी करना पड़ेगा कि इन पे अटैक हुआ है। वो प्रूफ करने के साथ साथ मसलन अगर FIR रिपोर्ट्स वगैरह, FIR एक एलिमेंट है, विटनेसेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, गवाहान के जो वहाँ पे हल्फी बयानात वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वो इनको शायद अगर वो दें तो रेफ्यूजी स्टेटस के लिए भी वहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। अच्छा, को यहाँ आकर के फ़र्ज़ कीजिए कोई आए और यहाँ असलम के लिए अप्लाई करते हैं तो उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं? उनके लिए देखें, कोई भी वाक़या साबित करने के लिए कि मेरे सामने नहीं हुआ, चूंकि ये वाक़या से पाकिस्तान में हुआ है, तो उसको सबसे पहले तो ये को अपनी कहानी बताएगा कि मैं फलां हूँ, मेरा फलां घर से ताल्लुक़ है, ये मेरे हालात थे, उन हालात में ये चेंज आई जिस वजह से इस तरीके से मुझे मसाइब शुरू हुए। फिर अगर उसे कहीं पे मार पीट हुई है या थ्रेट हुआ है तो वो कैसे साबित करेगा? एक तो आपकी कहानी जिसमें वो लिख रहा है, अच्छा, बता रहा है। दूसरा, जिन लोगों के सामने वो वाकयात हों, वैक्यूम में तो नहीं होते ना, ज़ाहिर है वाकयात किसी के सामने होते हैं, वो अपने एक हल्फी बयानात देंगे। उसके अब दो तरीके हैं, एक तो वो अपने खास स्टाम्प पेपर के ऊपर लोग वहाँ पाकिस्तान से जिस तरह देते हैं, दूसरा ये है कि वो यूएस कॉन्सुलेट के ऊपर भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि जी हम ये बयान देना चाहते हैं, तो वहाँ पे भी नोटरी होते हैं। नहीं, ये बयान तो अगर यहाँ की बात करें ना, जब वो आ चुका है यहाँ आने के बाद वो वीज़ा मतलब स्टेटस अप्लाई कर रहा है, तो उसको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप फरमा रहे हैं कि मैं वो यूज़ कर रहा हूँ, एफिडेविट्स जो हैं वो बयानात ही के, लेकिन आपने जिक्र किया कि यूएस कॉन्सुलेट में जाकर भी वो कह सकता है कि ये इस बंदे के साथ हुआ है, मैं ये एफिडेविट दे रहा हूँ, लिख के देगा और कॉन्सुलेट जो है वो नोटराइज करेगा। उससे दो चीज़ें साबित होंगी कि वो गवाह भी सच्चा है और उसने जो कहा है क्योंकि उसने हल्फ उनके सामने उठाया, तो उसको वीज़ा कैसे मिलेगा? वीज़ा तो नहीं ले रहा, यूएस कॉन्सुलेट में ले रहा है। अच्छा, यहाँ वहीं पे जो यूएस कॉन्सुलेट आपके इस्लामाबाद, फर्ज करें पाकिस्तान में अगर एक बंदा यहाँ पे आया कह रहा है कि मुझे पाकिस्तान पे मेरे पे ये जुल्म हुए, एक तो उसकी अपनी कहानी, दूसरा जिन लोगों के सामने हुआ है वो एक, या तो मैं बता रहा हूँ कि वो अपनी कचहरी में जाके हल्फी बयान के ऊपर लिख के दे देंगे, उसकी क्रेडिबिलिटी थोड़ी कम है। उसकी बजाय अगर वो एक पेपर पे लिख के यूएस कॉन्सुलेट का दरवाजा खटखटाएं, उनसे अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, दरवाजा को तो नहीं खटखटा सकते आप वैसे बाय द वे, तो उनसे वो अपॉइंटमेंट लेके आप जाएं तो वो वहाँ पे नोटराइज करने का भी तरीका है। उसमें दो चीजें होंगी, एक तो वो बंदा सच्चा है, एक वजूद रखता है वो गवाह, और दूसरा ये कि भी सच्चा होगा कि उसने गवाह उस बंदे के सामने हल्फ उठा के कही है, तो उसका एक यानी ज्यादा मजबूत एविडेंस होगा। नेक्स्ट एविडेंस उसका ये हो सकता है कि अगर पिटाई हुई और डॉक्टर के पास गए हैं तो मेडिकल सर्टिफिकेट, आप उसका मेडिकल सर्टिफिकेट देंगे कि फलां डेट को जी मुझे पिटाई हुई थी, ये डॉक्टर लिख के देगा कि ये हालात हैं। मेडिकल डॉक्यूमेंट्स भी उसके साथ आ सकते हैं। फिर अगर वो कहता है कि मेरा किसी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक है,
تو وہاں کے پولیٹیکل آرگنائزیشن جس سے اس کا تعلق ہے جس پارٹی سے وہ اس کو ایک لیٹر دیں گے. یا وہ کہتا ہے کہ میرا فلاں مذہب سے تعلق ہے تو وہاں جس مذہب کا وہ فالوور ہے اس کی جس مسجد میں یا مندر میں یا گرجا میں وہ جاتا ہے ان کا ایک لیٹر ہوگا کہ جناب یہ یہاں آتا تھا. اور یہاں بھی اس کو کسی مذہبی اچھا یہ ہے بہت اچھا ہے کہ کیونکہ ظاہر ہے اگر اس کو وہاں سے ڈر ہے مذہب کی بنیاد پہ یہاں پہ آ کے وہ گھر میں بیٹھ گیا تو وہ یہ سوال اٹھتا ہے کہ تم وہاں پہ بھی تو گھر میں بیٹھ سکتے تھے. پھر اگر تم کہہ رہے ہو کہ میں مذہب پہ فالو کرتا تھا تو یہاں پہ بھی تو فالو کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے. جی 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 اس لیے پھر یہاں سے بھی مذہب کا لیٹر بالکل اچھی بات ہے. ناظرین ہم آپ کی لائیو کالز لے رہے ہیں 718-675-6987 پر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اس وقت سید علی فائز ہمدانی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور امیگریشن اور اس سے ریلیٹڈ ایشوز پہ ہم بات کر رہے ہیں. سوال میرے پاس بہت زیادہ ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ ہم ایک ٹاپک سے دوسرے ٹاپک پہ جمپ کریں چونکہ صرف یہ اسائلم پہ ہی چل رہا ہے سلسلہ. تو اس میں لیٹس کور دا اسائلم فرسٹ. پھر اس کے بعد میرے پاس ایک کیٹیگریز ہے اسٹوڈنٹ ویزز کی ہیں. اس کے بعد پھر میرے پاس پرسنل بزنس ویزز کی ایک اسائلم کے کیٹیگریز ہے. پھر IR1 پھر IR2 پھر K ویزز. یہ ایک بیسکلی ایک لمبی لسٹ ہے اور میں نہیں چاہتا کہ اس کا جو کنٹینیوٹی ہے وہ پروگرام کی وہ خراب رہے. تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بیسکلی اب جیسے ایک میرے پاس یہ ای میل موجود ہے قارب علی کی. یہ یہاں پڑھنے کے لیے آئے تھے 2013 کلاس میں اور پہلا سیمسٹر انہوں نے جوائن کیا تھا جنوری کے اندر جو فرسٹ سیمسٹر ہوتا ہے. تو یہ فرمانے کی جی اب میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے اسٹوڈنٹ کے اسٹیٹس کو اسائلم کی میں شیعان حیدر قرار ہوں اور مجھے بڑی تھریٹس ہے میری فیملی کو بھی تھریٹس ہے. تو کیا وہ اپنا اسٹیٹس چینج کر سکتا ہے؟ اسائلم آپ نے جب آپ اس ملک میں آتے ہیں تو اس کے 1 سال کے اندر فائل کرنا ہوتا ہے. جنرل لا یہ میں ایک منٹ میری بات کمپلیٹ نہیں میں آپ کی بات کر رہا ہوں. یہ 1 سال کے اندر آپ نے فائل کرنا ہوتا ہے مگر اس کے ساتھ کچھ ایکسیپشنز موجود ہیں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز اس قسم کی مثال کے طور پہ جس طرح وہ اسٹوڈنٹ تھے جی اب وہ اسٹوڈنٹ رہے مگر اسٹوڈنٹ رہنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا مینٹین تو رکھا نا اسٹیٹس اسٹوڈنٹ جی بالکل لیگل اسٹیٹس. جیسے ہی اب وہ واپس جانا چاہ رہے ہیں اور ان کو وہاں پہ ڈر محسوس ہوا ہے تو ود ان ریزنیبل ٹائم مختلف کورٹ سے مختلف کا ہے وہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے مگر جنرل رول یہ ہے کہ 6 مہینے سے کم جو ہے وہ پھر بھی ایکسیپٹ کیا جاتا ہے کہ ریزنیبل ٹائم. نہیں اس کے پاس تو ملٹیپل ویزا ہے نا اسٹوڈنٹ کے پاس. وہ ملٹیپل ہے مثلاً سے آج اس کا کالج ختم ہوا جنوری 1 کو کالج ختم ہوا ٹھیک جنوری 1 کو اگر کالج ختم ہوا ہے تو ود ان ریزنیبل ٹائم آف دیٹ جنوری 1 اسے کیس کرنا چاہیے. اصل اچھی بات یہ ہے کہ ود ان اے منتھ کرے وہ. نہیں سوال یہ ہے کہ دیکھیں 1 سال آیا اس نے نہیں کیا اس کا ٹائم اوور ہو گیا ٹھیک ہے. وہ پاکستان گیا اس کو تھریٹس ملی یا تھریٹ اس کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہوا جب وہ آیا تھا اس وقت کوئی اس کے ساتھ کوئی پرابلم نہیں تھی لیکن چونکہ پاس ملٹیپل ویزا تھا وہ جا کے اپنے پیرنٹس سے ملا ہوگا پاکستان میں. اور جو مجھے آپ کو دیگر شہروں کا تو نہیں پتا لیکن کراچی کے حالات میں آپ کو اس طریقے سے بتا سکتا ہوں کہ وہاں سید زیدی نقوی کاظمی کا کوئی بھی نام ہے تو وہ بیسکلی ان کی ٹارگٹ لسٹ کے اوپر ہے. اور ڈزنٹ میٹر کہ مطلب بچے ہیں یا بزرگ ہیں. میں اپنے عزیزوں کو کھو چکا ہوں. حال ہی میں میرے ماموں کو بھی شہید کیا ہے انہوں نے. اس سے پہلے میرا ایک کزن تھا ڈاکٹر اس کو شہید کیا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہاں یہ حقیقت ہے مطلب اس سے کوئی فسانہ نہیں. یہ صرف پاکستان میں پورا پاکستان اسی طرح کا مصیبت میں ہے. کراچی چونکہ بیسیکلی ایک مین ہب ہے اور وہاں جس طریقے سے یہ دہشت گرد داخل ہو چکی ہے اور وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں شیعان حیدر قرار کو. سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ظاہر ہے کہ لیٹس سے کہ وہ 1 سال کے سے چلا گیا ٹائم جو اس کی لمٹ تھی لیکن he just went to Pakistan, he visited his family and then now he got a threats over there. So and now he's coming back again. آپ پھر اس کی یہ جو لاسٹ انٹری سے میں کہہ رہا ہوں فرسٹ انٹری سے بات نہیں کر رہا ہوں. He could do it, right? Obviously یہ تو اس کی لاسٹ انٹری کی میں بات کر رہا ہوں. میں وہ دوبارہ اگر آیا تو that's his last entry. اچھا قارب اگر آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو بہت خوشخبری آپ کے لیے کہ آپ کر سکتے ہیں. میک شیور یو ہیو اے پراپر ایویڈنس. اور علی فیاض کا جو نمبر ہے علی فائز کا معذرت چاہتا ہوں وہ آپ ہمارے ٹکر چل رہے ہیں اس کے اوپر اور اس ٹکر پہ اس پر نمبر چل رہا ہے ورنہ آپ مجھ سے لے سکتے ہیں. اچھا آپ کی جو جوڈیسریشن ہے وہ صرف نیو یارک تک کی محدود ہے یا آپ دوسرے اسٹیٹ میں بھی پریکٹس کر سکتے ہیں؟ میں پورے ملک کے اندر پریکٹس کر سکتا ہوں. اچھا تو آپ ٹیکسس کے کیس کو بھی ریپرزینٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. دیٹس ویری نائس. تو میں آپ کی ای میل کا جواب بھی دے دوں گا. اس پروگرام کی ریکارڈنگ کل انشاءاللہ 2 بجے چلے گی
اور آپ کے لیے اچھی نیوز یہ ہے کہ آپ اب بھی ایلیجیبل ہیں اس سلسلے میں. لاسٹ انٹری شاید اگر کنفیوژن ہوئی تو میں بتا دوں کہ 1 سال کا جو پیریڈ ہے وہ آپ کی لاسٹ انٹری سے، کہ اگر آپ پہلی دفعہ آپ 1981 میں آئے ہیں مگر لاسٹ ٹائم جو آپ آئے ہیں وہ اگر ود ان اے ایئر یعنی 2014 کے اپریل 26 کے قریب آئے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ ود ان اے ایئر ہے وہ آپ کی وہ پریشانی نہیں ہے. اس کے علاوہ چینج کنٹری کنڈیشن میں پہلے بتا چکا ہوں، وہ ایک صورتحال ہے کہ آپ بے شک 1990 میں آئے ہیں مگر اب حالات آپ کے وہاں پہ اس طرح چینج ہو چکے ہیں کہ اب آپ فائل کریں. یا یہ کہ ایک بندہ آیا 1990 میں ہے مگر اس نے جا کے 2014 میں جا کے مذہب چینج کر لیا، تو ایک سچویشن چینج ہو چکی ہے اس کی وہاں پہ، پھر بھی وہ اسائلم فائل کر سکتا ہے. تو چینج کنٹری کنڈیشن، چینج سرکمسٹانسز، یا لا چینج ہو جائے یا ایکسیپشنل سرکمسٹانسز، یا اپنی وہ لیگل امیگریشن سٹیٹس اس نے قائم رکھا ہے، یہ سارے ایکسیپشنز کے اندر آپ آ سکتے ہیں. بیسٹ آئیڈیا یہ ہوگا کہ آپ کسی اچھے امیگریشن لائر سے اس میں کنسلٹ کریں کہ اگر آپ کا 1 سال سے اوپر بھی ہو چکا ہے تو کیا آپ ابھی بھی اسائلم کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. 7186756987 آپ ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں. ایک ایسا کرتے ہیں کہ ایک ای میل لے لیتے ہیں. یہ فرمانی کہ میری شادی کسی US سٹیزن سے ہوئی ہے اور میرے اس سے بچے بھی ہیں، لیکن وہ مجھے جسمانی اور ذہنی اذیت دیتا ہے اور میرا کیس بھی فائل نہیں کرتا. اگر ایسی صورتحال ہو جی السلام علیکم، آپ آن لائن ہیں المہدی ٹیلی ویژن میں. کون ہے، کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم، میں نے ایک اور سوال کرنا تھا شاہ جی صاحب سے. جی بسم اللہ. تو یہ سوال تھی کہ اگر کوئی یہاں پہ پاکستان سے یا کسی ملک سے یہاں پہ آتی ہے اور آ کے کسی کے ساتھ شادی کر لیتی ہے، اور بعد میں جو ہے ان کے بیچ میں حالات خراب ہو جاتی ہے اور اس کو کوئی اسٹیٹس اس وقت تک نہ ملی ہوئی ہو، تو کیا وہ بھی اپلائی کر سکتی ہے اس کے لیے، اسائلم کے لیے، یا اس کو واپس جانا پڑے گا؟ شکریہ. ہولڈ کیجئے، آپ آن لائن المہدی ٹیلی ویژن پہ کال لے لیں. جی یہ دو چیزیں، ایک تو یہ جو یہ بھی تھوڑی دیر پہلے سوال پوچھا ہے وہ بھی اسی سے ملتا جو اسائلم بے شک وہ کر سکتے ہیں مگر ان کے لیے بہتر آپشن یہ کہ اگر تو US سٹیزن ان کا اسپاؤس تھا، گڈ فیتھ میرج یعنی صحیح انہوں نے دل سے سچی شادی کی، چاہے اس کے پیار کی شادی ہو یا اس کی فیملی ارینجمنٹ کی وجہ سے شادی ہوئی، مگر وہ یہ ثابت کر سکے کہ اس کی شادی صحیح تھی اور اس کا US سٹیزن یا گرین کارڈ ہولڈر جو اس کا اسپاؤس ہے، خامن یا بیوی دونوں میں سے کوئی بھی ہو، وہ اس پہ ظلم کرتا تھا، ذہنی یا جسمانی اذیت جس طرح آپ نے فرمایا وہ کرتا ہے، تو اس کو اس ملک میں گرین کارڈ مل سکتا ہے. اسے وائلنس اگینسٹ وومن ایکٹ کہتے ہیں. وہ صرف عورتوں کے لیے نہیں مردوں کے لیے بھی ہے. یعنی ڈومیسٹک وائلنس بھی ہوتا ہے، ڈومیسٹک وائلنس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے، مگر یہ لا جو ہے وہ وابا کہلاتا ہے. وائلنس اگینسٹ وومن ایکٹ تھا، اس میں نام تو وومن کا ہے مگر اگر کسی کے خامن کسی کی بیوی اس کو پٹائی لگاتی ہے، جو ہو سکتا ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو اگر کسی کی بیوی پٹائی لگا رہی ہے تو وہ بھی پریشان نہ ہو، اس کو بھی قانون اسی طرح پروٹیکشن دے گا جس طریقے سے دوسری طرح ظلم ہے. یہ 2 سال کی بیسکلی ایک کال اور لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم، آپ آن لائن ہیں کرنٹ افیئرز ود راشد زیدی. کون ہے، کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم راشد زیدی صاحب. وعلیکم السلام. میں بول رہا ہوں نیو یارک سے، اور ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت زبردست چل رہا ہے. میں آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتا ہوں. بہت ہی زیادہ انفارمیٹو پروگرام ہے اور لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو رہی ہے. اور میرا سوال جناب ایڈوکیٹ علی سید صاحب سے ہے کہ 1 سال ہو گیا مجھے اپنا کیس اسائلم کو فائل کیے ہوئے، اور مجھے آفیسر نے کہا تھا کہ 10 دن کے اندر آپ کا جواب ہم دے دیں گے، اور آج 1 سال سے اوپر ہو گیا، مجھے کوئی جواب نہیں ملا. اور میرا ورک پرمٹ بھی آ چکا ہے اور میرا سوشل سیکورٹی نمبر بھی آ چکا ہے، لیکن میں ابھی تک ویٹ کر رہا ہوں اور مجھے کوئی جواب نہیں ملا. تو اس کا کیا سولوشن ہے؟ مجھے وکیل صاحب سے اس کا جواب چاہیے پلیز. علی سید، آپ بہت شکریہ آپ کا پروگرام دیکھنے کا. آپ اپنا آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں. آپ ٹیلی ویژن واچ کریں. بہت شکریہ. شکریہ المہدی ٹیلی ویژن. جی شکریہ شاہ صاحب، آپ تو میرے ہم نام بھی ہیں، آپ کا میں جواب کس طرح نہیں دوں گا. عرض یہ ہے کہ امیگریشن کا مختلف پروسیسز ہیں. اسائلم آپ نے فائل کیا ود ان ٹائم، بہت اچھی بات کی آپ نے کہ ود ان ٹائم آپ نے کیا، اور آپ بتا رہے ہیں کہ آفیسر نے ابھی تک آپ کا ڈیسیژن نہیں لیا. اگر آپ کا انٹرویو ہو چکا ہے اس کے باوجود آپ کا ڈیسیژن نہیں لیا،
اس کے لیے مختلف صورتحال ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا بیک گراؤنڈ چیک کریں, بیک گراؤنڈ میں آپ کی جو ایویڈنس ہے اس کو بھی وہ چیک کروا سکتے ہیں کیا وہ ویلڈ اور ریئل ہے یا نہیں. زیادہ چانسز اس چیز کے ہیں. کم چانسز یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ کسی وجہ سے شفل کی وجہ سے آپ کا جو کیس جو ہے کہیں پہ فائلیں جسے کہتے ہیں نا اوپر نیچے فائلیں ہو جاتی ہیں جو اس کے چانسز ہو سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ کبھی ہوا ہی نہیں, اس طرح ہو سکتا ہے. اگر ان کو لیٹر لکھا جائے اور اگر جواب وہ دیتے ہیں اس کا کہ بھائی کیا وجہ ہو گئی, کس لیے ہو گئی, اگر جواب اس قسم کا ہے کہ بھائی ابھی ہم آپ کا پروسیس میں ہے, تو اس کا ریزن یہی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا بیک گراؤنڈ چیک کر رہے ہیں کہ کیا جو آپ نے کلیم کیا ہے وہ ویلڈ بھی ہے یا نہیں ہے. میری سجیشن یہ ہوگی کہ اگر آپ کا ورک آتھرائزیشن آ چکا ہے اور اگر ایکسپائر ہو تو دوبارہ آپ اپلائی کیجئے, ضرور لیجئے ورک آتھرائزیشن. لیگل طریقے سے رہیں, یہاں پہ کوئی انلیگل ایکٹیویٹی نہ کریں, یعنی کسی جرم یا کوئی اس طرح کی بات میں آپ بالکل شامل نہ ہوں. آپ کو کوئی ڈر نہیں ہے, چونکہ آپ نے اسائلم کیا ہے کہ آپ کو ملک میں ڈر ہے, تو ظاہر ہے آپ یہاں پہ اگر سیف ہیں تو اس میں پریشانی والی انشاءاللہ کوئی بات نہیں ہے. اسائلم کے ڈیسیژن میں اوپر نیچے ہو سکتی ہے بات. اس سے پہلے جو خاتون نے سوال کیا تھا اس سلسلے میں, وہ میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کسی کو اسپانسر کر کے اس ملک میں لاتے ہیں یا یہاں بھی آپ کسی سے اگر شادی کرتے ہیں تو 2 سال کا ایک ونڈو ہوا کرتی تھی, اور 2 سال کی ونڈو کے بعد بیسیکلی آپ کو ایک ٹیمپرری ریزیڈنٹ ایلین ملتا تھا, اور 2 سال کے بعد پھر آپ دوبارہ انٹرویو کے لیے جاتے تھے یا ڈاکومنٹس پرووائڈ کرتے تھے کہ آپ ابھی بھی ایک انڈر سیم امبریلا میں ساتھ ایز اے ہسبینڈ اینڈ وائف رہ رہے ہیں, تو پھر آپ کو پرماننٹ گرین کارڈ ملتا تھا. کیا لاز چینج ہو چکے ہیں یا وہ بھی نہیں, میں تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دوں. اپنے 1996 کے جو آئرہ کے لا تھے اس کے بعد کی یہ بات سچویشن ہے. میں ٹیکنیکلی اس لیے نہیں بات کرنا چاہتا کہ شاید مختلف لوگ اس سے کنفیوز ہو جائیں. قانون یہ ہے کہ اگر آپ کی شادی کے 2 سال کے اندر آپ کو گرین کارڈ ملتا ہے, جی سے اگر آپ کی شادی 2014 کے جنوری 1 کو ہی ہے اور آپ کا گرین کارڈ آپ کو 2016 کے جنوری 1 سے پہلے ملا ہے تو آپ کو 2 سال کا ملے گا. ٹھیک ہے. اگر آپ کو اس کے بعد میں ملا ہے تو آپ کو 10 سال کا پکا ملے گا. اور 10 سال کے بعد پھر آپ سٹیزن شپ اپلائی کر سکتے ہیں. نہیں, اگر آپ یو سٹیزن کے ساتھ شادی شدہ ہیں تو جب آپ کو گرین کارڈ ملا ہے اس کے 2 سال اور 9 مہینے کے بعد آپ 2 سال اور 9 مہینے, ایکچولی 3 ایئرز ہے مگر 2 ایئرز 9 منتھ کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں. لیٹس سے میں اب قطع کلام یہ معافی چاہ رہا ہوں, لیٹس سے کہ اگر شادی بریک ہو جاتی ہے کسی بھی فیتھ کے مطلب ظاہر نہیں پسند آیا, نہیں رہنا چاہتے, تو کیا وہ اسپاؤس یعنی ہسبینڈ اور وائف کیا وہ انٹائٹل رہے گی لیگل اسٹیٹس کے لیے؟ جی بالکل رہے گی. اگر اس نے گڈ فیتھ میں میرج کی ہے اور جو ڈیورس ہوئی ہے وہ اس میں وہ ایٹ فالٹ نہیں ہے. ڈیفالٹ میں کون فالٹ ہوتا ہے؟ ظاہر ہے میں فالٹ سے مراد میری یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر جو ایلین لفظ استعمال کیا جاتا ہے, جو باہر سے بندہ آیا ہے جو US سٹیزن نہیں ہے وہ اس کے لیے ایلین کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اگر جو ایک امیگرنٹ ہے یہ لفظ استعمال کرتے ہیں, شاید ایلین میں لوگوں کے ذہن میں ایک دم اینٹناز آ جاتے ہیں. جی مگر انفارچونیٹلی لا میں بھی ایلین استعمال کیا جاتا ہے. اس میں لکھا بھی ہوتا ہے ایلین کارڈ, ایلین رجسٹریشن کارڈ. اس ہمیشہ مجھے بھی میں اس سے ڈیفر کرتا ہوں مگر اب کیا کریں, لا میں یہی ہے. اینی ویز, اگر فرض کرتے ہیں کہ ایک بندہ کی کسی وجہ سے اس نے شادی کی, گڈ فیتھ میں شادی کی, مگر اس کے بعد جو امیگرینٹ ہے وہی زیادتی کر رہا ہے US سٹیزن کے ساتھ اور اس وجہ سے اگر ڈیورس ہوتی ہے تو پھر اس کو نہیں ملے گا. اگر اس نے زیادتی کی ہے US سٹیزن کے ساتھ اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ شادی بے شک اس نے ٹھیک کی مگر ایٹ فالٹ وہ ہے تو پھر یا اس نے کوئی اپورچونٹی حاصل کرنے کی کوشش کی. اگر تو میرج فراڈ ہے تو وہ تو بالکل اعلیٰ سے چلتا ہے. یہ کیسے نکاح ہوا ہے باقاعدہ سارے لوگ؟ میرج فراڈ نکاح کے باوجود بھی ہوتے ہیں, یہاں پہ بھی ہوتے ہیں لوگ. انفارچونیٹلی اس طرح کی غیر قانونی حرکتیں دوسرے ملکوں میں بھی جا کے کرتے ہیں. US سٹیزن نے پیسے دیکھیے اس لیے انتہائی اپنا امپورٹنٹ ایشو اس لیے بھی ہے کہ ظاہر ہے کہ جن کے بچے یہاں پیدا ہو رہے ہیں اور بچے ماشاءاللہ پریکٹیکل لائف میں جب بڑے ہوں گے جائیں گے تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے ریلیٹیو سے جا کر کے شادی کریں, ریلیٹیو کے یہاں شادی کریں یا اپنی برادری میں شادی کریں. اکثریت تو یہ ہے, اور ایک اکثریت بیسکلی تعداد جو یہاں کی جیسے کہ جس ماحول میں بھی اتنے سالوں سے رہ رہا ہوں, آپ بھی الحمدللہ دیکھ رہے ہیں, تو میرجز تو یہاں بھی الحمدللہ ہو رہی ہیں اور کامیاب ہو رہی ہیں. تو یہاں تو کم از کم امیگریشن کا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اچھا, امیگریشن کا پرابلم بیسیکلی آتا ہے کہ جب آپ یہاں سے اپنے بچے کو لے جاتے ہیں, کوشش یہ کرتے ہیں کہ بہتر سے بہتر اپنے بچے کے لیے وہ سلسلہ کریں یا بچی کے لیے کریں. اب ظاہر ہے اس میں یو ٹیکنگ اے چانس, بگ چانس آؤٹ ہے, ایون دو کہ بعض اوقات سگے بہن بھائیوں
کی اولادوں سے بھی شادی ہوتی ہے اور پھر آپ یہاں کے کوئی ڈفرینسز آ جاتے ہیں, تو اس میں آپ کس طریقے سے پروو کریں گے کہ جی یہ گڈ فیتھ نہیں تھا یا وہ تھا؟ گڈ فیتھ تھا. آپ چونکہ یہ ایک لا کے مطابق کوشچن ہے تو اس لیے میں لیگل جواب دوں گا, ورنہ اس کے سوشل جواب بھی بہت سے میں دے سکتا. اگر یہ شادی کس طریقے سے لیگل, یعنی اس کی گڈ فیتھ کس طرح ثابت کرنا ہے, جی ریزن ہونی چاہیے کہ شادی کی, نمبر ایک. اس کے بعد کی جو کریکٹر ہے نا وہ ثابت کرتا ہے کہ اس کے پہلے کا کریکٹر کیسا تھا, یعنی چیز کیا تھی, کیا شادی صحیح تھی کہ نہیں. شادی کرنے کے بعد جو بندہ یہاں پہ آیا تو جوائنٹ ڈاکومنٹس بہت امپورٹنٹ ہیں. اچھا, جوائنٹ لیز, جوائنٹ بل, جوائنٹ بینک اکاؤنٹ, تصویریں. وہ کیسے ہو گئی؟ آپ ابھی فرض کیجئے شادی کی آپ نے, شادی کرنے کے بعد آپ نے کیس فائل کر دیا, ایک 18-20 سال کی لڑکی یا لڑکی کی شادی کی, اب کیس فائل کرتے, نہ جوائنٹ بلز ہیں نہ جوائنٹ لیزز ہیں. وہ یہاں پہ یا وہاں پہ؟ اچھا, اس وقت تک تو نہیں ہے ڈاکومنٹس, میں نے یہ عرض کیا. مگر جب وہ یہاں آ گئے, ان کو امیگرینٹ ویزا ملا, وہ یہاں پہ تشریف لے آئے. جب وہ یہاں پہ آ گئے ہیں تو اس کے بعد تو دونوں اکٹھے ہیں نا. بالکل ہے. اس کے بعد تصاویر, وہ تو ظاہر ہے مل جائے گی. جوائنٹ بل, جوائنٹ بل سے مراد یہ ہے کہ بجلی کے بل پہ دونوں کا نام ہو, جی ٹیلی فون کے بل پہ دونوں کا نام ہو, کیبل کے بل پہ دونوں کا نام ہو. اس کے علاوہ لیز جس گھر میں رہتے ہیں وہ جوائنٹ ہو, یعنی دونوں کا نام ہو. اس کے علاوہ بینک اکاؤنٹ اور ٹیکسز اکٹھے فائل کریں. اچھا, اس میں ایک سوال کیچ ہی ہے کہ اگر آپ 20-22 سال کی عمر میں بچے کی شادی کر رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ اسٹوڈنٹ ہی ہے, تو ٹیکس تو فائل نہیں کر سکتا, وہ کسی سے افیڈیوٹ سپورٹ لے سکتا ہے. بالکل لے سکتا, اچھا بالکل لے سکتا ہے, اس کو اپنا بھی دینا پڑے گا. اسی سے ایک ریلیٹڈ سوال میرے دماغ میں آیا ہے کہ ٹیلی فون پہ بھی بعض اوقات نکاح ہوتے ہیں, کیا ایکسیپٹیبل ہیں یہ؟ نہیں, ایکسیپٹیبل اس طرح نہیں ہے کہ آپ کا مثلا آج ایک بندے کا ٹیلی فون پہ نکاح ہوا, جی وہ کیس تبھی فائل کرے گا جب اس کی میرج کنزیومیٹ ہو جائے, یعنی میاں بیوی کا تعلق قائم ہو جانے کے بعد وہ کیس فائل کرے گا. نہیں, لیکن ہمارے یہاں تو ایسا ہوتا ہے, یہ ہوتا ضرور ہے. شریعت میں. جی جی, شریعت میں نکاح کی صورتحال ہے, مگر یہاں پہ ہم قانون کی بات کریں. جس طرح شریعت میں تو آپ کو پتا ہے کہ ایک سے زیادہ بیوی کی بھی گنجائش موجود ہے. وہ ہم نہیں کر سکتے ڈسکس. نہیں, میں تو کر سکتا ہوں, اس لیے کہ وہ سچ شریعت میں موجود ضرور ہے, وہ قانون میں یہاں پہ موجود نہیں ہے. اسے یہ بیسیکلی جب قانون ایک چیز کی ممانعت کر رہا ہے تو وہ میں اس وقت ایکسپلین کر رہا ہوں, قانون نہیں کر سکتا. اسی سلسلے سے ریلیٹڈ سوال یہ ہے کہ بہت سے حضرات ایسے ہیں میں سے جن کی دو شادیاں, مطلب پہلی بیوی پاکستان میں موجود ہے اور دوسری بیوی یہاں موجود ہے, تو وہ کیا اپنی پہلی بیوی کو یہاں بلا سکتے ہیں؟ یہ وہی میں بتا رہا ہوں کہ اگر پہلی بیوی وہاں موجود ہے اور دوسری یہاں پہ ہے تو جو یہاں پہ انہوں نے شادی کی ہے وہ انلیگل ہے. اس کی بیس پہ جو گرین کارڈ ملا ہے وہ انلیگل ہے, کیونکہ انہوں نے ڈکلیئر ہی نہیں کی ہوگی پہلی بیوی. کیونکہ اگر وہ ڈکلیئر کریں گے تو پہلے ہی آفیسر ان کے سامنے مسکرا کے کہے گا کہ تم کر کیا رہے ہو, تم تو جرم کر رہے ہو. تو اس لیے وہ بات کلیئر ہے. پولیگمی, جی پولیگمی کہلاتی ہے. اور وہ آپ کو گرین کارڈ میں بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ پولیگمی تو نہیں کریں گے, یہ باقاعدہ آپ بتاتے ہیں. لیکن ایسا ہے کہ آپ اپنے اسٹیپ برادر اینڈ سسٹرز کو اسپانسر کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں, یہ لیگل ہے. بالکل ہے, ٹھیک, بالکل ہے. اچھا, اسی سے ایک ریلیٹڈ سوال یہ ہے کہ آپ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بچے ملک سے باہر ہوتے ہیں, مطلب ضروری نہیں کہ آپ یو ایس سٹیزن ہیں تو اب پاکستان میں بھی بچے کی ولادت ہو جاتی ہے, کسی اور پارٹ پہ ہو جاتی ہے فار انسٹنس, تو وہ بچہ جب وہ آئے گا یہاں اس ملک کے اندر تو اس کا لیگل اس کو پاسپورٹ ملے گا یا اس کو نیچرلائزیشن سرٹیفکیٹ ملے گا؟ اگر تو ایک بچہ مثلاً آپ کا بچہ اگر پاکستان میں پیدا ہوتا ہے تو آپ وہاں پہ یو ایس کانسلیٹ جو ہے وہاں پہ اس کی رجسٹر کروائیں گے کہ بچہ بائی برتھ سٹیزن ہے, کیونکہ وہ بچہ پیدا اس وقت ہوا جب آپ یو ایس سٹیزن ہیں. جی, تو وہ بائی برتھ سٹیزن ہے, یعنی اس کے وہی برتھ رائٹ سٹیزن شپ اس کے وہ اسی طرح کے ہیں جس طرح کوئی بندہ امریکہ کے اندر پیدا ہوا ہو. لیکن بس فرق یہ ہوا کہ he was not born in United States. No, he was not born over here, yes, مگر اس کے سیم رائٹس ہیں. اچھا, اس کا کوئی ایلین نمبر نہیں ہوگا, وہ سیم رائٹس ہیں اس کے جس طرح آپ کے ہیں. اس کو سرٹیفکیٹ آف سٹیزن شپ وہ کلیم کر سکتا ہے, اس کو اپلائی کرنا پڑتا ہے. پاسپورٹ تو اس کو مل جائے گا, پاسپورٹ تو فوراً ملے گا برتھ سرٹیفکیٹ کی بیس پہ, مگر اسے بہتر یہ ہے کہ اگر وہ چاہتا ہے اگر سرٹیفکیٹ آف سٹیزن شپ فائل کرنا وہ بھی کر سکتا ہے, وہ بھی اس کے پاس پروویژن موجود ہے. مگر اس کا چونکہ برتھ سرٹیفکیٹ ہی یس کانسلیٹ نے ایشو کیا ہوگا, he will be presumed as a US citizen. اچھا, اسی طریقے سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو US سٹیزن ہیں اور ان کے بچے چھوٹے آتے ہیں 6 مہینے یا 5-7 مہینے کے, لیکن پیدا پاکستان میں یا کسی اور پارٹ میں ہوئے, تو ان کو بھی پاسپورٹ ملے گا یا ان کو نیچرلائزیشن پروسیس سے وہ چونکہ وہ وہاں
یہاں پہ پیدا ہونے کے بعد اگر یہاں پہ آ چکے ہیں اس کے بعد یہ سٹیزن اگر ہوا ہے, اگر تو یہ بعد میں سٹیزن ہوا ہے, ٹیکنیکلٹی ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ اگر وہ بعد میں سٹیزن ہوا یہ بندہ, تو پھر وہ یہاں پہ اس کی سٹیزن شپ کے سرٹیفکیٹ کے لیے فائل کرے گا بیفور دا چائلڈ. تو اس کے لیے پھر اس کو امیگریشن آفیسر کے پاس انٹرویو کے لیے جانا پڑے گا, دونوں کو جانا پڑے گا شاید, مگر وہ انٹرویو کا ایسا نہیں ہے, اس میں کوئی اس کا رائٹ تو پہلے اپروو ہو چکا ہے, وہ گرین کارڈ پہ یہاں پہ ہے. تو ہے نا ٹائم کنزیومنگ تو مختلف چیزیں ہیں, مگر یہ کہ آخر اتنے بڑے ڈپارٹمنٹ انہوں نے بنایا ہے, اس کے لیے آپ کچھ نہ کچھ فیس ان کو دیں گے, کچھ کام تب چلے گا نا ظاہر, اور ساتھ لائرز کو بھی. فیس سے مجھے ایک بہت اچھا سوال میرے دماغ میں ہے, یہ بتائیے جب بھی کوئی لیگل پروسیس ہوتا ہے, جیسے امنسٹری ہوتی ہے, 80 کی دہائی میں ہوئی تھی امنسٹری, اس کے بعد ایک فارمنگ کا سلسلہ آیا تھا, پھر CSS ورسز لولاک چلا تھا, کیا لیگل کرنا کسی بھی مطلب یونائٹڈ اسٹیٹ کے لیے فیزیبل رہتا ہے ان ٹرمز آف اکانومی, کیونکہ جب یہ وہ لوگ جو کہ ٹیکس نہیں پے کر رہے وہ ایلیگل جابس کرتے ہیں, اور جب وہ سسٹم میں آتے ہیں تو بیسیکلی وہ سوشل سیکورٹی بینیفٹس بھی مطلب پے کرتے ہیں, آبویسلی پے کرتے ہیں, تو ظاہر ان کو آخر میں جا کے ملے گا. تو ڈونٹ یو تھنک از گڈ فار اکانومی ٹو لیگلائز دی ایلیگل امیگرینٹس؟ آبویس کے دو سائڈس ہیں بات کرنے کی, پروز اینڈ کونس دونوں ہیں, مگر میں ان فیور آف دیٹ ہوں. میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ ضرور کرنا اس لیے بہتر ہے کہ وہ لوگ آ چکے ہیں اس ملک میں. اس کے دوسری طرف تھوڑا سا نقصان دہ یہ بات ہے کہ جو آ چکے ہیں, وہ جو لائن میں لگا کے بیچارے انہیں اسپانسر کیا ہوا تھا, اور ان کو لائن پیچھے دھکیل دی جاتی ہے اس وجہ سے کہ نئے بندے آ گئے, تو وہ ان لوگوں کے ساتھ کیٹیگریز کی بات کر رہے ہیں, میں کیٹیگریز کی بھی بات کر رہا ہوں, کہ آپ جب ایمنسٹی کھولتے ہیں تو جو دوسری جو کیسز بیک لاگ میں چل رہے ہوتے ہیں نا آپ کے, جس طرح سبلنگس کے, یو ایس سٹیزن کے یا پیرنٹس, ان پہ افیکٹ ہوتا ہے. اچھا, ریپل افیکٹ ہے اس کا. ایگزیکٹلی, تو وہ ظاہر ہے بندے وہ تھوڑا پریشان ہوتے ہیں. آج کی اطلاع کلیئر سے کیا آپ کے پاس نمبر ہے کہ آج کل کون سی کیٹیگری چل رہی ہے IR2 کے برادر اینڈ سسٹرز؟ مجھے زبانی یاد نہیں ہے, مگر جہاں تک میرا ذہن میں آ رہا ہے وہ تقریباً 12-13 سال کے قریب ہے کم از کم لگ رہے ہیں. ایک زمان میں تو 20 سال لگتا تھا. جی نہیں, اب تھوڑا 12-13 سال ہے. یو ایس سٹیزن کے جو بڑے بچے ہیں, 21 سال سے بڑے بچے ہیں, ان کے لیے بھی تقریباً 10 سال. آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے یہ کر سکتے ہیں, کہ فرض کیجئے مان لیا کہ میں نے اپنے پیرنٹس کو اسپانسر کیا, تو کیا میرے پیرنٹس میرے برادر اینڈ سسٹرز کو اسپانسر کریں گے, یا میں ڈائریکٹ اپنے برادر اینڈ سسٹر کو اسپانسر کر سکتا ہوں؟ تھوڑا سا بریف بتا دیں. یو ایس سٹیزن اپنے برادر سسٹر کو بھی اسپانسر کر سکتا ہے, اور پیرنٹس کو بھی اسپانسر کر سکتا ہے. اچھا, پیرنٹس کو کرے گا, اور پیرنٹس اگر اپنے بچوں کو کریں گے تو وہ زیادہ فاسٹ پروسیس ہے, یا یہ پروسیس ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ مثلا اگر پیرنٹ گرین کارڈ ہولڈر ہیں اور اس بیس پہ اگر اپنے بچے کو کرتے ہیں تو دا مومنٹ. ایک کال لے لیتے ہیں, کافی دیر بعد کال آئی ہے. جی السلام علیکم, آپ آن لائن ہے کرنٹ افیئرز ود راشد زیدی. کون ہے, کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. اصل مجھے پوچھنا ہے لائر صاحب سے کہ میں نے کیس یہاں فائل کیا ہے نیو یارک میں, اپنا اسائلم کا کیس. جی. اور مجھے انٹرویو بھی ہو گیا ہے, جی. مگر یہاں جاب کی پریشانی میں مجھے کہیں اور دوسرے اسٹیٹ شفٹ ہونا ہے, مگر ابھی تک ان کا رزلٹ نہیں آیا, تو میں کیا شفٹ ہو سکتی ہوں؟ بہت اچھا سوال ہے یہ, بہت شکریہ جی. کیپ واچنگ زیدی ٹی وی, ابھی آپ کا جواب دیتے ہیں. تھینک یو. بہت اچھا سوال ہے. جب بھی آپ چینج کریں گے اپنا ایڈریس تو یہ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کو امیگریشن کو بتانا پڑے گا کہ میرا ایڈریس چینج ہو چکا ہے. اب چونکہ آپ کا انٹرویو ہو چکا ہے, اس میں پرابلم صرف یہ ہوگی کہ کہیں یہ نہ ہو کہ چونکہ آپ کا انٹرویو ہونے کے باوجود بھی آپ کا کیس پھر اسی جگہ پہ ٹرانسفر ہو جائے جس جگہ پہ آپ موو ہو رہے ہیں. لیکن آپ ریپرزینٹ تو کرتے ہیں دوسری اسٹیٹ سے. نہیں, میں اپنی بات تو نہیں, انہوں نے ایک جنرل بات کی, میں تو لائر ہر جگہ پہ کرتے ہیں, مگر ان کا پھر پرابلم یہ ہوگی کہ وہاں پہ اگر کیس ان کا ٹرانسفر ہوگا تو نئے سرے سے انٹرویو نہ کال کر لیں. اس لیے بیٹر آئیڈیا یہ ہوگا کہ آپ تھوڑا سا انتظار کریں. آپ کا انٹرویو کے نارملی جو آج کل کے ڈیوریشن ہے بہت جلدی ڈیسیژن ہو رہے ہیں, کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگتا, اور اگر دیر لگ رہی ہے تو آپ ان کو لیٹر لکھ کے بے شک ان کو ریمائنڈ کروا سکتے ہیں, مگر 3 months to 6 months بھی لگ سکتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے علی شاہ صاحب میرے نام کے وہ ہیں, وہ ان کا فون آیا تھا تو انہوں کو 1 سال لگ چکا ہے جس طرح وہ فرما رہے تھے. ہو سکتا ہے کہ بیک گراؤنڈ چیک کریں. یہ ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ اگر آپ جہاں سے ایڈریس چینج کریں گے تو آپ نے ود ان 10 days امیگریشن کو 2 چیزیں کرنی. ایک تو AR11 فارم ہے, وہ آپ نے فائل کرنا, اس کا ایڈریس موجود ہے, USCIS کی ویب سائٹ سے آپ لے سکتے ہیں وہ فارم, اور آن لائن بھی آپ چینج کر سکتے ہیں, اور فون کر کے بھی چینج کر سکتے ہیں. اور دوسرا آپ کو اپنے جو اسائلم آفس ہے وہاں پہ لیٹر لکھنا ہوگا باقاعدہ کہ آپ یہاں سے اس جگہ پہ موو کریں, جو پرانا ایڈریس یہ تھا, نئے ایڈریس فلاں ہے. تو اس میں یہ چانس ضرور ہوگا کہ آپ کا کیس جو ہے
جو نیا جو جس جگہ پہ آپ موو کر رہے ہیں وہاں پہ وہ کیس ٹرانسفر کر دیں, اور پھر وہی جس طرح میں نے عرض کیا کہ ہو یہ بھی سکتا ہے کہ آپ کو نیا دوبارہ انٹرویو کال کر لیں. اب مسئلہ یہ کہ اگر ان کے پاس جاب نہیں ہے یہاں تو کس طریقے سے سروائیو کریں گے وہ؟ میں آئی ریئلی فیل سوری بٹ دیٹس جو جواب جو قانونی طور پہ ہے جو سچویشن ہے وہ میں نے بتایا کہ یہ مصیبت یہ ہے, کیچ 22 ہے بیسیکلی, یہ میں کہہ سکتا ہوں. یہ تو بڑا ٹف سچویشن ہے. اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرے. آمین. میں اس سے پہلے سی ایس ایس ورسز لولاک اور یہ ساری چیزیں کر رہا تھا. کیا کوئی ایک ایسا لا ہے پائپ لائن کے اندر جس سے دوسرے جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کو بینیفٹ مل سکے؟ ایک جو جیسے وہ ڈیفرڈ ایکشن جس کا بہت مشہور کہا یہ گیا تھا کہ ایمنسٹی کھل گئی ہے, اخباروں میں بھی آیا تھا, حالانکہ زیادتی ہے. کیا یہ کمپریہنسو امیگریشن ریفارم والا بل تو نہیں ہے؟ نہیں, دیر از نو سچ تھنگ یٹ. کوئی ایسا لا فی الحال نہیں ہے کمپریہنسو امیگریشن بل. فی الحال ایسا کوئی بھی نہیں سامنے. ایک ہے جو کہ تقریباً فیل ہو چکا ہے بیسیکلی. ابھی ریسنٹلی ڈیفرڈ ایکشن کا صرف وہ تھا جو اوباما صاحب نے اناؤنس کیا تھا. وہ کیا ہے ذرا بتائیے ہمارے ناظرین کو. وہ یہ تھا کہ پہلے انہوں نے ایک بچوں کے لیے ایک اناؤنس کیا تھا, شاید آپ میرے خیال میں 2012 کے اینڈ میں یا تقریباً 2012 میں شروع ہوا تھا. جی جی. وہ یہ تھا کہ جو بچے 16 سال کی سے کم عمر میں تھے جولائی 15 2007 سے پہلے یہاں پہ تشریف لائے ہوں, اور 31 جون 2012 کو وہ 31 سال سے کم تھے, یعنی جون 2012 کے 31 تاریخ کو. دوبارہ میتھ بتائیے گا ذرا. جی, 16 سال کے تھے جی یا اس سے کم تھے جولائی 15 2007 کو. جولائی 15 2007. یہ نمبر کیسے نکالا انہوں نے؟ یہ بل تھا یہ چونکہ 2007 سے وہ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ بش صاحب نے بھی ایک گیسٹ ورکر اور اس قسم کا پروگرام اس وقت تھا. تو اس کی اپوزیشن یہ تھی کہ جیسے ہی آپ یہ اناؤنس کرتے ہیں تو انلیگل بندے بے تحاشا اس ملک میں آ جاتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک ڈیڈ لائن دے دی جاتی ہے کہ بھائی آج کے بعد سے اگر کوئی یہاں پہ منہ اٹھا کے آئے گا تو ہم یہ ان کو نہیں دیں گے. جیسے میکسیکن لوگ زیادہ. جی, میکسیکن بھی دوسرے لوگ بھی آتے ہیں یہاں پہ انلیگل. ابھی ایک قدر کلامی کی واپس جاتا ہوں کہ بش کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ جو انرجی تھا, یہ آئل ڈگنگ جو تھا وہ بومنگ پہ تھی. تو انہوں نے بہت سارے میکسیکن ٹرک ڈرائیورز کو یہ اجازت دی تھی کہ وہ آ کر کے اپنے اس ڈرائیونگ لائسنس پہ آپ ٹیکسز کے اندر کام بھی کر سکتے ہیں وداؤٹ پیئنگ اینی سوشل سیکورٹی ٹیکسز اور اینی ٹیکسز, اور واپس جا سکتے ہیں. ظاہر ہے وہ ہر حکومت کی ڈفرینٹ پالیسیز ہوتی ہیں, ڈیموکریٹس کی اپنی ہیں. چونکہ ہم امریکہ کے مختلف ممالک کے ساتھ ٹریٹیز ہیں. کینیڈا کے ساتھ بھی ٹریٹیز ہیں اور نیفٹا کنٹریز کے ساتھ ان کی ٹریٹیز ہیں. میکسیکو بیسیکلی ٹیکسز اینڈ کیلیفورنیا واز اے پارٹ آف ٹیکسز. تو نیفٹا کی جو ہے نا جو ممالک کے ساتھ مختلف ٹریٹیز ہیں جن میں سے یہ بھی ہوا ہوگا میرے, چونکہ مجھے یاد نہیں ہے. یہ میں خود ایکسپیرینس کر مگر ہے یہ بیسیکلی اسی طریقے سے کہ ان کے جس طرح ان کے ٹی این ویزا ایک ہے وہ بھی ان لوگوں کے لیے کہ جو ان خاص ممالک کے لیے صرف کینیڈا کے لیے ٹی این ویزا ہے وہ ایک ورک ویزا ہے. اسی طرح ان کو بھی یہ علاوہ یہ نہیں ہے کہ یہ ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے یہاں رہ سکتے ہیں. ان کے لیے کہ آئیں گے وہ وہاں سے انہوں نے چیز اٹھائی ہے, انہوں نے وہاں سے پے لی ہے اور یا ویجز جو بھی ان کی ہیں, اور پھر وہ دوسری جگہ پہ چلے جائیں گے. گیسٹ ورکر پروگرام پریزیڈنٹ بش صاحب نے بھی اناؤنس کیا تھا, وہ بھی ایک تھا. اسی طرح یہ ڈیٹ میں بتا رہا ہوں, یہ اس نے جو ابھی یہ ڈاکا کیسے کہتے ہیں ڈیفرڈ ایکشن بیسیکلی تھا کہ ان کو ڈیپورٹ نہ کیا جائے. کوئی گرین کارڈ نہیں ہے, صرف یہ ان کو ایک سہولت ہے کہ ورک آتھورائزیشن مل جائے گا, ان کو ڈیپورٹ نہیں کیا جائے گا سرٹن پیریڈ کے لیے. ان کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ جولائی 15 2007 سے پہلے یہاں موجود ہوں, 16 سال سے کم عمر میں آئے ہوں, اور جون کی 31 تاریخ 2012 اس وقت ان کی عمر 31 سال سے کم ہو. اس کے علاوہ یا تو ہائی اسکول میں جا رہے ہوں یا ہائی اسکول کر لیا ہو, یا جی ای ڈی کر لیا ہو یا جی ای ڈی کر رہے ہوں, اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ گڈ مورل کیریکٹر ہو, کوئی جرم نہ کیا ہو انہوں نے کوئی اس قسم کا, تو ان کو ہم ڈیپورٹ نہیں کریں گے اور امپلائمنٹ آتھورائزیشن دے دیں گے. یہ ایک تھا. اس کو اس وقت ایک جو نئی سجیشن تھی وہ یہ تھا کہ یہ ڈیوریشن ختم کر دیجئے, جو بچے یعنی اس ڈیٹ سے پہلے آئے ہوں, نہیں صرف کہ 16 سال سے کم عمر میں جو بچے آئے ہیں سرٹن پیریڈ اتنے عرصے تک وہ یہاں پہ موجود ہیں ان کو دے دیا جائے. اور جو یو ایس سٹیزن بچوں کے ماں باپ ہیں
वो भी अगर सर्टेन टाइम से पहले अगर आए हो तो उनको भी कम से कम डिपोर्ट ना किया जाए और उनको ये दे दिया जाए वर्क ऑथराइजेशन। तो ये एक सजेशन थी जो कि अभी एक्चुअली स्टे हो चुकी है ये फेडरल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, तो इसलिए वो अभी इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। मगर पिछले वाला जो है, जो मैंने अर्ज किया है कि जो 16 साल से कम 2007 से पहले आए हों और 2012 जून 31 को 31 साल से कम हो, वो अब भी कर सकते हैं, या जो जिनको पहले मिल चुके हैं वो रिन्यू भी कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम के आखिरी फेज में दाखिल हो रहे हैं। देखिए कितनी जल्दी ये 50 मिनट्स पूरे हुए हैं और हमारे पास एक बहुत बड़ी लिस्ट है, मतलब ईमेल की भी है। और मैं यकीन कीजिए कि प्रोग्राम इतना दिलचस्प है और इतना माशाल्लाह सैयद साहब बोल रहे हैं, दिल चाहता है कि इस प्रोग्राम को इसी तरीके से जारी रखें, लेकिन हमारे मजबूरियाँ इंशाल्लाह इनको फिर हम दोबारा बुलाएंगे। ये बताइए, ये जो बिजनेस वीज़ा ये कैसे मतलब क्या कोई आदमी पाकिस्तान से बैठ करके यहाँ अगर सर्टेन अमाउंट्स का बिजनेस करे तो उसको बिजनेस वीज़ा मिल सकता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। इस पर मुझसे बहुत सारे दोस्तों ने बात की है, वो ये चाहते हैं कि उनके पास पैसे हैं पाकिस्तान में, उसकी लिमिट बताइए कितनी लिमिट है, उसके लिए क्या प्रोसीजर होगा, ताकि मैं अपने उन दोस्तों को बता सकूँ। मुख्तलिफ है, वीज़ास मुख्तलिफ हैं। जी बताइए। एक तो बिजनेस वीज़ा जब आप कहते हैं ये बहुत बड़ा ब्लैंकेट है। अच्छा। उनमें भी नॉन इमिग्रेंट्स भी हैं, इमिग्रेंट भी हैं। अच्छा। नॉन इमिग्रेंट्स में ये वीज़ा है, जैसे आप कहते हैं कि मसलन वहाँ पे एक एंटिटी है जो यहाँ पे अपनी एक और सिस्टर कंसर्न या सब्सिडरी या उसी कंपनी का एक हिस्सा बच्चा यहाँ पे बनाना चाहते हैं। ठीक है। यहाँ पे वो बच्चा बनाते हैं अपनी कंपनी का, या सब्सिडरी बनाते हैं या सिस्टर कंसर्न बनाते हैं, और वहाँ पे वो अपना मैनेजरियल स्टाफ में से किसी को या एग्जीक्यूटिव स्टाफ में किसी को वहाँ से इधर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। ठीक है। तो वो उसे कर सकते हैं, या यहाँ की कंपनी अगर वहाँ पे भी उसकी कोई सिस्टर कंसर्न है तो भी हो सकता है उधर से यहाँ पे। Does have to be a retail business? एनी बिजनेस, Any business, IT business or कोई बिजनेस भी हो सकता है। मसलन वहाँ पे कंपनी है, वो एक काम करती है कंप्यूटर्स का। ठीक है। यहाँ पे वो एक ऑफिस खोल रहे हैं कि जो इधर से इम्पोर्ट करना चाहते हैं कुछ चीज़ें वहाँ पे पाकिस्तान। ठीक है। या किसी चाइना, जापान, जिस मुल्क में भी, मगर ये वाली कंपनी उस कंपनी की सिस्टर कंसर्न है और वो ओन या कंट्रोल कर रहा है एक कंपनी, तो वहाँ से अपना मैनेजर या एग्जीक्यूटिव। क्या कोई आकर के यहाँ कोई बिजनेस ले सकता है, गैस स्टेशन ले सकता है, सी स्टोर ले सकता है? अब बेसिकली आप वो इन्वेस्टर वीज़ा की बात कर रहे हैं। जी, वो उसके वो जो इन्वेस्टर वीज़ा है उसकी शराइत काफ़ी ठीक ठाक टफ हैं, इस लिहाज से कि मेनली उसे कहते हैं $1 मिलियन वीज़ा। अच्छा। कि अगर किसी के पास $1 मिलियन है, बास ऐसी जगह जिन जगह पे ये कह सकते हैं कि आप शॉर्टेज है या इकोनॉमी वहाँ पे स्ट्रांग है, वर्कर ज़्यादा हैं, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है और वहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ कम है, तो वहाँ पे $5 लाख भी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो भी आप कर सकते हैं। उसकी दूसरी शराइत चंद जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोगों के मेनली डिस्कस नहीं की जाती है, उनको बताया नहीं जाता, वो ये कि पहली बात ये कि वो लीगल मनी हो। जब आप लीगल मनी कहते हैं तो वो उसमें ये होता है कि उस पर टैक्सेस आप ये शो कर सकें कि उस मुल्क में आपने उस पर टैक्स दिया है। अगर इनहेरिट किया अपने लैंड प्रॉपर्टी से आपके, हाँ, दैट्स गुड। वो आप हर दूसरा आदमी जो रईस है पाकिस्तान में, वो कहाँ से हुआ है? प्रॉपर्टी की वजह से हुआ है। वैसे बिजनेस कहाँ है पाकिस्तान? तो अगर प्रॉपर्टी की वजह से हुआ है तो उसने सिर्फ ये साबित करना है कि उसके ऊपर टैक्स पे हुआ है, या ये कि उसको लीगल तरीके से वो पैसे आए हैं कहीं से। ठीक है। दूसरा, फिर वो मनी वहां से इधर लीगल ट्रांसफर हुई है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट ये है कि वो 10 US वर्कर्स को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट देंगे। 10 US वर्कर इंक्लूडिंग themselves? नो, दे आर नॉट US वर्कर येट। 10 थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। 10 US वर्कर जो हैं वो या ग्रीन कार्ड होल्डर होंगे, या सिटीजन होंगे, या असाइली भी हो सकते हैं। ठीक है। उनको वो यहाँ पे देंगे। उन जो वर्कर्स वो हायर करेंगे उनका भी टैक्स फाइल करना है ऑब्वियसली। अच्छा। उनका जो पेरोल रन करनी है वो तो उन्होंने करनी है। अच्छा। कंपनी के भी टैक्सेस पे करने हैं। अच्छा, डजंट मैटर कि बिजनेस, लेट्स से फॉर इंस्टेंस बिजनेस नॉट प्रॉफिटेबल, देन व्हाट वुड दे डू? पहली बात है कि उनको 2 साल का ग्रीन कार्ड मिलता है, जब मिलता भी है तो। अगर उनका बिजनेस ठीक नहीं चला, अल्लाह हाफिज। बिल्कुल, उनको 2 साल गुड फेथ वगैरह कोई चीज नहीं आती। गुड फेथ की तो बात ही नहीं है इसमें। इसमें तो यह है कि आप एंटरप्राइज यहाँ पे खोल के और एक इकोनॉमी को प्रॉफिट दे रहे हैं। अगर आप नहीं कर सके तो फिर आप अपने मुल्क में चले जाएं, या अगर उनको मुल्क में डर है, अब यहाँ पे फिर वही असाइलम आ जाएगा कि अगर वो यहाँ पे आए और उनको उसके बाद मुल्क में डर है तो फिर दोबारा असाइलम कर सकते हैं। तो डायरेक्ट ये बात तो ज्यादा बेहतर नहीं है। वो तो क्या नहीं कह रहा, इट्स नॉट दैट इजी बेसिकली। अच्छा, ये जो आपने $500,000 की 500,000
US डॉलर जी, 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 2 जी। मिलियन। तो आपको यूएसए एम्बेसी में जब आप वीज़े के लिए अप्लाई करेंगे तो डू यू हैव टू हैव अ लॉयर और यू जस्ट सिंपली गो देयर एंड शो देम अ बैंक स्टेटमेंट, लुक आई गॉट दिस मच मनी इन द नहीं, बैंक? उसके लिए बहुत सारे पेपर रिक्वायरमेंट्स होते हैं, या तो वो खुद कर सकते हैं और आजकल ऑनलाइन अवेलेबल हैं इंफॉर्मेशंस, उनको फॉलो करें अगर वो समझते हैं कि, क्योंकि एक्चुअली तो आप अपना मर्डर ट्रायल भी खुद डिफेंड कर सकते हैं, वो भी आपके पास राइट टेकिंग अ है। बिग चांस का लव। दैट्स व्हाट इट इज। सो सेम इज हियर। हमने पिछले प्रोग्राम्स में ये बताया था कि इस मुल्क में हम जो तारिकीन वतन आकर के यहाँ रह रहे हैं बेहतर मुस्तकबिल के लिए और अपनी मर्जी से, किसी ने हमें प्रेशराइज नहीं किया। Yeah. तो जब तक आपके पास फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं होगी, जब तक आपके पास अच्छी प्लानिंग किसी भी सिलसिले में नहीं, एक अच्छा वकील, एक अच्छा अटॉर्नी आपको बड़े मैस से बचा सकता है, एक अच्छा सीपीए आपको बहुत बड़े टैक्स प्रॉब्लम से बचा सकता है, इसी तरीके से एक अच्छा अटॉर्नी आपको बहुत सारी हैसल से बचा सकता है। वैसे तो आप अपनी फैमिली को अप्लाई कर रहे हैं तो जाके इंटरनेट से वीज़ा मैं हमेशा छोटी आपकी बात करके हमेशा एक मिसाल देता हूँ कि मैं अपने आप को एक पढ़ा लिखा इंसान समझता हूँ, मगर इसके बावजूद अगर मैंने अगर गाड़ी ठीक करवानी है तो मैं मैकेनिक के पास जाऊंगा, क्योंकि वो उसकी फील्ड है, वो उसमें स्पेशलाइज करता है। बाल कटवाने हो तो बेहतर यही है कि सेल्फ मेडिकेशन इज वेरी डेंजरस। इसी तरीके से कि आप यू टेकिंग अ चांसेस आउट देयर। नाज़रीन, जैसे मैंने कहा कि प्रोग्राम्स हमारा आखिरी फेज में दाखिल हो रहा है, अभी हम आपकी कॉल्स ले रहे हैं। अगर आप चाहें तो हमें 7186756987 पर कॉल कर सकते हैं। मैं गुजारिश करूंगा अली सैयद से कि ये 1.25 घंटे का प्रोग्राम बेसिकली एक तिश्ना है, तिश्नगी हमारी ख़त्म नहीं हुई है। ये इतना बड़ा इशू है, इतना बड़ा इशू है कि इस पर बहुत मज़ीद बात की जा सकती है। एक अंदाजे के मुताबिक नाज़रीन, इस मुल्क के अंदर हर साल 2/3 तादाद में जो लोग इमिग्रेंट्स आते हैं वो इस हर साल आते हैं, जो कि 66% बनती है, जिसमें एम्प्लॉयमेंट स्किल के साथ जो आते हैं वो 17% होते हैं, और बाकी जो है बाकी परसेंटेज जो है वो उनकी ह्यूमैनिटेरियन रीज़न के बुनियाद पे मिलती है, जैसे कि आपने बताया सालम हो गई या रेफ्यूजीज़ वगैरह हो गई। तो हर साल की ये स्टैटिस्टिक्स है, ये बेसिकली मैंने ड्यू डिलिजेंस की है कि इसी तरीके से भी इमिग्रेशन जारी है। और चूँकि हम शियान हैदरकार बेसिकली ये चैनल हमारा एक मजहबी चैनल है और ये ओपन है तमाम पाकिस्तानियों के लिए, और मेरी आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँच रही है कि अगर आपको कोई ऐसे मसाइल मौजूद हैं जिसका जवाब आपके पास मौजूद नहीं है, तो ज़रूरी नहीं कि आप अली सैयद साहब से बात करें, ये वॉलंटरी तौर पर आपके सवाल का जवाब देंगे कि कोई कंसल्टेशन फ़ीस नहीं है। एक खूबी की बात ये कि ये अल्हम्दुलिल्लाह सवाल का जवाब देते हैं और टेलीफोन भी रैपिडली आंसर करते हैं। तो आप इनसे कॉल करें या किसी भी सिलसिले में और करें, डू नॉट गैम्बल विद योर फ्यूचर और डू नॉट गैम्बल विद योर फैमिलीज फ्यूचर, अदर यू गॉट हैव अ गुड अटॉर्नी। तो इस सिलसिले में आप बेसिकली इनसे भी टिकट इनका चल रहा है, मेरा नंबर भी चल रहा है। हम अपने प्रोग्राम को एक ईमेल ले लेते हैं, उसमें ये कहा है कि जी मेरी वालदा 5 साल पहले पाकिस्तान गई थी, अब उसके बाद अभी तक वो वापस नहीं आई हैं, लेकिन अब उनका जो ग्रीन कार्ड है वो 2014 में एक्सपायर हो चुका है। क्या कोई सूरत हाल है कि मेरी वालदा दोबारा आ सके? उनका बड़ा दिल चाहता है यहाँ के अपने पोतों को देखने का। या तो वो विजिट वीज़ा अप्लाई करेंगे, और दूसरा तरीका ये कि ये उनको दोबारा स्पॉन्सर करेंगे, क्योंकि उनका बड़ा लंबा प्रोसीजर है, देखिए साल लगता है। अच्छा मसला ये अगर तो वो विजिट वीज़ा पे आते हैं जी, तो वो तो जल्दी डिसीजन हो जाएगा, वो बताएंगे कि मैम नहीं आप वहाँ पे रहना चाहती, मगर मेरे पोते हैं, मैं सिर्फ उनको देखना चाहती हूँ। मैं पहले भी ग्रीन कार्ड था मेरा, मैं किसी और वजह से नहीं ख़त्म किया ग्रीन कार्ड, इसलिए कि मेरा यहाँ पे ज़्यादा पाकिस्तान से ज़्यादा टाइस है, तो मैं वहाँ सिर्फ जाना चाहती हूँ। चांसेस ज़्यादा ये हैं कि उनको मिल जाएगा, वीज़ा उनको मिल जाएगा। मगर अगर फर्ज करें किसी वजह से नहीं मिलता, तो अभी भी उनके पास ये राइट तो मौजूद है, क्योंकि उनके यूएस सिटीजन यहाँ पे बेटा अगर मौजूद है या बेटी मौजूद है तो वो उन्हें स्पॉन्सर कर सकते हैं। अच्छा, एक और सवाल पूछना था, एक से कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, आप ऑनलाइन है कर? अल्हम्दुलिल्लाह। आगा जान कैसे मिजाज? माशाल्लाह जी, आपके प्रोग्राम बहुत जबरदस्त जा रहे हैं। अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे, उम्र पुरानी दे। लोग बहुत आपकी तारीफ कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे बहुत खुशी हुई है कि आप ये प्रोग्राम जो करते हैं और हमारे नॉलेज में भी इजाफा होता है, तजुर्बा भी हो जाता है। अल्लाह ताला आपको जगह। एक सिलसिले में मैंने पूछा था जी, मैंने अगर अपनी भांजी या भतीजी बुलाऊं तो उसके पुत्र साले का क्या सिलसिला होगा? आप भांजी को यहाँ स्पॉन्सर करना चाह रहे हैं? आप यूएस सिटीजन है या आपके पास ग्रीन कार्ड है? जी, आप यूएस सिटीजन है, आपके पास पासपोर्ट है या ग्रीन कार्ड है? मेरे पास ग्रीन कार्ड है, लेकिन मैं किसी और के जरिए मंगवा रहा हूँ, बुला रहा हूँ उनको। तो मैं ये कहता हूँ कि पॉलिटिकल साइंस का क्या सिलसिला होगा, किसी और के सिलसिले से बुला रहा हूँ। अच्छा ठीक है जी जी, बहुत शुक्रिया। बुला रहे हैं।
आपके सवाल का जवाब लेते हैं. बहुत शुक्रिया आपकी दुआओं का, आपकी तारीफों का. देखिए ये इन्फॉर्मेशन है, हम उसको शेयर कर रहे हैं. बेसिकली इन्फॉर्मेशन शेयर करने से बढ़ती है हम, और इसलिए हम इस फील्ड के अंदर, इस प्रोग्राम के अंदर जो सर्टिफाइड लोग हैं उन्हीं को लेके आते हैं जो इस फील्ड से मुंसलिक हैं. जैसे कि गुज़िश्ता प्रोग्राम्स में आपने देखा था कि हमने सर्टिफाइड लोगों को ही बुलाया, और अल्हम्दुलिल्लाह अली सैयद को तो एक पूरा कम्युनिटी भी जानती है. अल्हम्दुलिल्लाह उनका मातम करने का साल भी आपने देखा होगा अक्सर हल्के के अंदर. तो एक मौलाई आदमी है, और हम चाहते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाए. हम आपके सवाल का जवाब लेते हैं. बहुत शुक्रिया. कीप वॉचिंग अल मेहदी टीवी. ये अपनी भांजियों को लाना चाह रहे हैं, लेकिन ग्रीन कार्ड होल्डर हैं. पहली बात तो ये कि ग्रीन कार्ड होल्डर अपने सिर्फ और सिर्फ बीवी और बच्चों को बुला सकता है, और बच्चे भी वो जो गैर शादीशुदा हों. उनकी एज लिमिट कितनी है? अगर तो बच्चा जो है वो बेशक बड़ा 35 साल 40 साल का अच्छा, अगर गैर शादीशुदा है तो वो भी आ सकता है. अच्छा, ये बड़ी नॉलेज, ये मुझे नहीं पता था. मैं सोचता ये 21 साल इसकी नहीं, ये नहीं. मगर जो सिटीजन है वो अपने बहन भाइयों को भी, अपने माँ बाप को भी बुला सकता है, और मैरिड बच्चों को भी बुला सकता है. सिर्फ टाइम ड्यूरेशन की वजह फर्क है, मगर बुला सकता है, स्पॉन्सर कर सकता है. अब ये कह रहे थे, जो मैं समझाऊं कि ये उन्हें किसी तरीके से यहाँ मंगवा रहे हैं, लीगल या इलीगल, इसके डिटेल में मैं नहीं जाता. मगर फर्ज करें अगर वो आ जाते हैं तो असाइलम वो बिल्कुल कर सकते हैं अगर वो ये साबित कर लें कि उनको उस मुल्क में डर था या फ्यूचर का डर है. ये दो में से कुछ अगर वो साबित कर लें तो वो बिल्कुल असाइलम फाइल कर सकते हैं, चाहे इलीगल. पहले भी मैंने सवाल का जवाब दिया था कि असाइलम एक ऐसा राइट है कि मिसाल के तौर पर जिसको जान का खतरा होता है वो फिर ये नहीं देखता कि भाई मैंने वीज़ा लेके निकलना है, वो अपनी जान बचा रहा है. वो चाहे जिस रास्ते से चाहे निकल के यहाँ पे आ जाए. यहाँ पे इंसान बसते हैं, अमेरिका में इंसान बसते हैं, और हम इंसानियत का ख्याल रखना चाहते हैं. यही असाइलम है कि आ जाओ, अगर तुम्हें जान का ख़तरा है तो हम तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे. तो वो बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा उन्हें इंशाअल्लाह. मगर जिस तरह पहले ड्यूरेशन भी बताइए कि जब वो आते हैं तो उन्हें साबित करना है कि 1 साल के अंदर वो असाइलम फाइल कर रहे हैं. ये बहुत ज़्यादा अहम है. अगर 1 साल के अंदर करें तो आपके चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं असाइलम के, ये याद रखिएगा. तो अगर वो तशरीफ़ लाती हैं, किसी तरीके से उनको वहाँ का डर है, उस मुल्क में डर है, तो वो ज़रूर असाइलम फाइल कर सकते हैं. एक जो पिछले ईमेल थी उससे रिलेटेड एक और ईमेल है. ये कहते हैं कि जी हम अक्सर ये देखा भी कि अगर आप देखें तो वाकई ये मुल्क तो यंग लोगों के लिए है. अगर आप सही एज पे आ गए तो आपकी विन विन सिचुएशन है. अगर आप 40s 50s में आते हैं तो ज़ाहिर आप जॉब का प्रॉब्लम्स है. ये जो पेरेंट्स को स्पॉन्सर करते हैं और पेरेंट्स का दिल नहीं लगता, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत कम ऐसे लोग हैं. बहुत से गलती हुई है, मुझसे भी गलती हुई है. मैंने भी सही टाइम पे अपने पेरेंट्स को, अपने ब्रदर सिस्टर्स को स्पॉन्सर नहीं किया, और में से अक्सर लोग ये करते हैं. अब सिचुएशन ये कि आपके पेरेंट्स यहाँ आते हैं और सर्टन पीरियड टाइम ये आते हैं, 6 महीने रहते हैं, उसके बाद वो चले जाते हैं वापस. बहुत सारे लोग जो है बेसिकली अपनी सेहत की वजह की से भी ट्रैवल नहीं कर सकते. तो ये 2 साल का जो बेसिकली रूल है, क्या इससे बचा जा सकता है? 2 साल का रूल मतलब आपको जब वापस आना है, साल के अंदर एक ट्रिप लगाना है. ओरिजिनली 6 मंथ से ज़्यादा आपने बाहर नहीं रहना, ये याद रखिएगा. अच्छा, अगर आप ग्रीन कार्ड होल्डर हैं 6 मंथ से ज़्यादा ना रहें, क्योंकि 6 मंथ से अगर आप ज़्यादा रहेंगे तो प्रिज्यूम ये किया जाएगा कि आपने अपनी रेजिडेंसी छोड़ दी है. मगर 1 साल के अंदर अगर आ जाते हैं, तो एक ही दफ़ा ये वाक़या हो कि 1 साल के अंदर आप वापस आ गए हैं, तो आपको प्रिज्यूम तो शायद ना किया जाए, आप प्रूव कर सकते हैं कि नहीं ये मुसीबत इस वजह से मैं रहा हूँ या रही हूँ. मगर एक मसला ज़रूर होगा कि आपका जो पिछला पीरियड है वो ब्रेक कर जाएगा फॉर द पर्पसेस ऑफ सिटीजनशिप. मसलन एक बंदा 10 साल यहाँ रहा, उसने ग्रीन कार्ड रखा. अच्छा, इसमें एक टेक्निकलिटी ये है सैयद साहब कि हमारे अक्सर लोग एजुकेटेड नहीं है और वो नहीं पास कर सकते सिटीजन टेस्ट. ज़ाहिर है जिस ज़माने में हम लोग रेज हो रहे थे तो कॉलेजेस वगैरह नहीं थे सिलसिले, शहर में भी और गाँव में भी. तो उस सिलसिले में फादर तो बेसिकली कर सकते हैं पास सिटीजनशिप, लेकिन उन ख़वातीन के बारे में क्या है जो बेसिकली इंग्लिश ज़बान से आशना नहीं है, क्या उनके लिए कोई और दूसरा है सिलसिला के कुछ लूप हो, लॉ मौजूद है? मसलन एक बंदा अगर 15 साल यहाँ पे रहा है और उसकी एज जो है, मुझे कंफर्म 2 लॉ है, 15 years and 65 से अबव, और सॉरी 21 और 15 इस तरह का लॉ है. वो अगर उस दौरान में उसमें फॉल कर जाता है तो ऑब्वियसली उसकी इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो वेव हो सकती है.
मगर उसको ये साबित फिर भी करना है बाकी क्वालिफिकेशन कि मैं इतना अर्सा पूरा जो ड्यूरेशन है पूरी किया, नंबर 1। नंबर 2 ये कि वो सिविक टेस्ट दे सकती हो अपनी जबान में, उसको ये पता हो कि कितने स्टेट्स हैं क्या कुछ। कॉल लेते हैं हम अपने आखिरी फेज में, ये बात करें, मैं तीसरा में जरूर जवाब और भी दूंगा। बहुत जरूरी जी है। जी जी अस्सलाम वालेकुम, आप ऑनलाइन एंड बेदी टेलीविजन में करंट अफेयर्स विद राशिद ज़ैदी। कौन है, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं अभी गिफ्टी से बोल रहा हूँ। जी भैया। अभी जी भैया सुन रहे हैं आपको? अभी भैया मैं उनको बोल रहा हूँ गिफ्टी से। जी जी सर। ये बताएं, मैं क्रिकेट को स्पॉन्सर कर रहा हूँ पाकिस्तान से, तो क्या करना चाहिए? पाकिस्तान से आप यूएस सिटीजन हैं? हाँ, आप यूएस सिटीजन हैं? सिटीजन है, लॉन्ग टाइम में दो। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये बताइए कि आप अपने इमीडिएट रिलेटिव्स को करना चाहते किनको हैं? स्पॉन्सर करना चाहते हैं? किसी रिलेटिव को या किसी को कर सकते हैं? नहीं, आप अपनी बीवी, अपनी अहलिया को करना चाहते हैं, अपने बच्चों को करना चाहते हैं, या अपने वालिदैन को करना चाहते हैं? वादा को। वादा को करना चाहते हैं। जी बहुत शुक्रिया मियां साहब, थैंक यू फॉर कॉलिंग अलमेदी टेलीविजन एंड कीप वाचिंग अलमेदी टीवी, विल गिव यू द आंसर मोमेंटरली। थैंक यू। जी पहले मैं वो पिछला जवाब दे दूं, ये मैं इनका जरूर देता हूँ जवाब। जी जी। 2 मैंने वो बताया कि एक तो उनकी ड्यूरेशन और ठीक। ग्रीन कार्ड कितने अरसे से उनके पास है, ठीक है। गुड मॉरल कैरेक्टर भी है, तो वो उन्होंने अपना सिविक और अमेरिकन हिस्ट्री टेस्ट फिर भी पास करना है अपनी जबान में। एक और सूरत हाल ये है कि एक बंदा आया है यहाँ पे, मगर उसकी प्रॉब्लम ये है, मसलन ओल्ड एज भी शक है, वो नई चीज लर्न नहीं कर सकता, लर्निंग डिसेबिलिटी जिसको कहते हैं, चाहे यंग है या ओल्ड कोई है। वेवर है? इसमें मेडिकल चाहिए होता है कि मेडिकली वो डॉक्टर ये लिख के देता है, ये साइकोलॉजिस्ट भी हो सकता है, साइकेट्रिस्ट भी हो सकता है, और मेडिकल डॉक्टर जिनका ट्रीट कर रहा है वो भी हो सकता है। वो अगर ये लिख के देता है, एक फॉर्म है वो फिल करके देता है कि जनाब इनको ये डिसेबिलिटीज हैं, ये इनकी इम्पेयरमेंट्स हैं, जिसकी वजह से ये ना तो इंग्लिश सीख सकते हैं और ना ये हिस्ट्री पढ़ सकते हैं, ना सीख सकते हैं, तो उनको वेवर मौजूद है, उनको इसके बावजूद भी सिटीजनशिप मिल सकती है। एक तो ये जवाब हो गया। और ये इनका जवाब कि ये पेरेंट्स को स्पॉन्सर कर सकते हैं, जी मैंने बिल्कुल पहले भी अर्ज किया था कि यूएस सिटीजन को ये राइट है कि वो अभी तक ये राइट मौजूद है कि वो अपने पेरेंट्स को, अपने सिबलिंग्स यानी बहन भाइयों को, अपने बच्चों को और अपनी बीवी को, सबको स्पॉन्सर कर सकता है। किसी और को यानी भांजी को, भतीजी को, उसको नहीं आप कर सकते हैं डायरेक्टली। आप अपने भाई को करेंगे और भाई के जितने बच्चे हैं वो उसके साथ कवर होंगे। आप अपनी बहन को करेंगे, उनके सारे बच्चे उसमें कवर होंगे। सिर्फ अगर आप जब अपने पेरेंट को करेंगे तो आपके जो बहन भाई हैं वो कवर नहीं होंगे, उसमें उनके लिए बहन भाइयों के लिए अलग स्पॉन्सर आपको करना पड़ेगा। और मेरे ख्याल में आप इसको सेकंड करेंगे, होना भी ये चाहिए कि हमें जितना जिसको चाहे मतलब कर सकते हैं स्पॉन्सर, चाहे वो आपके भाइयों के भाई हों या आपकी बहनें हों, आपको करना चाहिए, ताकि जितने शियाने अदरकार यहाँ से आएंगे और जो हालात सब पाकिस्तान के चल रहे हैं, अल्लाह करेगा कि आइंदा चंद सालों में कुछ बेहतर हो जाए। लेकिन बेहतर तो ये है कि इनको कम से कम यहाँ सेफ एनवायरनमेंट तो मिल सके। बिल्कुल ठीक बात। मैं समझता हूँ कि सिर्फ शियाने हैदे करार नहीं, बल्कि मैं समझता हूँ मुख्तलिफ जो भी हैं यहाँ पे आए हैं, उनको ज़रूर करना चाहिए कि जो अपने लिए चीज़ पसंद करते हैं अपने बहन भाइयों के लिए भी वही चीज़ पसंद करो। अगर आप ये समझते हैं कि आपके लिए जगह अच्छी है तो ज़रूर कोशिश करें कि आपके बहन भाई या जो दूसरे बंदे, जब लॉ अलाउ करता है इस चीज़ को, तो ज़रूर अवेल करें वो बेनिफिट, आप ज़रूर उनको स्पॉन्सर करें। और अल्लाह तबारक व तआला हर एक को खुशहाल और खुश खुरम और महफूज रखे, आमीन। बस दुआ ये करते हैं कि शायद कोई ऐसी एमनेस्टी दोबारा खुल जाए जिससे अपना जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं वो सिस्टम में आ जाए। अब ज़ाहिर है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो एक ज़माना था, क्योंकि इस मुल्क में एक प्रॉब्लम यही है कि वो लोग जो जी अस्सलाम वालेकुम, आप ऑनलाइन हैं करंट अफेयर्स विद राशिद ज़ैदी। कौन है, कहाँ से बोल रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद अली राशिद काज़मी। कैसे बताइए सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सेहत ठीक है आपकी? आज बस दुआएं आपकी, बस गुजारा हो रहा है। आपका एक जादू वाला काम बताऊं मैं? जी जी बोलिए। इनसे मैंने एक एप्लीकेशन भरवाई थी इमिग्रेशन की, हाँ जी। 2 भाइयों की करवाई थी अपनी, एक की अप्रूव हो गई, एक की डिनायल हो गई। 2 साल बाद वो भाई मेरा यहाँ आ गया, कहने मैंने अपनी जिंदगी में से ज्यादा स्टेटस नहीं देखा। नहीं, तो आपके भाई से भी मुलाकात हुई थी और आपके भतीजों से भी मुलाकात हुई। जी जी, तो ये आपका जादू था मेरा ख्याल है। ये सब खलूस की वजह से होता है राशिद भाई, कोई जादू और कोई कुछ नहीं, जादू इंसान के अंदर होता
शायद अब कोई सवाल है? हमारा प्रोग्राम चूंकि अपने आखिरी इख्तितामी मरहले में दाखिल हो चुका है। साहब बताया है कि आज कोई पॉलिटिकल असाइलम के ऊपर कोई गुफ्तगू हो रही है। हम सारे इश्यूज लेके चल रहे हैं, असाइलम भी है, वीजेस भी हैं, मतलब किस तरीके से आप लीगल स्टेटस कर सकते हैं। आपका कोई सवाल? बात ये है कि वहाँ तो उनको वीजा कैसे मिल सकता है, प्रॉब्लम यही होती है और कोई बात नहीं। मेरा ख्याल है आपने प्रोग्राम नहीं देखा था। अभी दोबारा इसका सवाल का जवाब देते हैं आपका। अगर खुदा न खासा आपकी जान पे बनी हो तो आप किसी तरीके से भी ज़ाहिर आ सकते हैं यहाँ। तो शाहज़ाब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत बड़े सपोर्टर हैं हमारे। आप आपके सवाल का जवाब देते हैं। एक कॉल आ रही है, मैं इसको ले लेता हूँ, मैं पूछता हूँ आपके सवाल का जवाब इनसे, ठीक है? बहुत शुक्रिया। अब ज़ाहिर है वो कहते हैं कि यार वीज़ा मिलना इतना मुश्किल है, तो आप असलम तो बहुत बड़ी की बात है। दो चीज़ें मैं बताइए। एक तो ये है कि एक असाइलम है, दूसरा रेफ्यूजी स्टेटस है। रेफ्यूजी स्टेटस भी वो वहाँ पे क्लेम कर सकते हैं, ऑल्दो उसका तकरीबन जो स्टैंडर्ड है वो बहुत हाई है। दूसरा ये कि अगर इलीगल भी वो यहाँ पे आ जाते हैं, अगर उनको इतना डर है तो जान बचाओ खुदा के लिए, किसी तरीके से भी आओ। ये तो दीन का ये कानून भी ये कहता है, दीन भी ये कहता है कि आपको अपनी जान बचानी है, बचाओ, जिस तरह मर्जी आओ, मगर जहाँ आके आप असाइलम फाइल कर सकते हैं, चाहे आप इलीगल यहाँ पे हैं। अच्छा, ये हजारा वालों को जो दिया था इन्होंने, जी की माफी चाहता हूँ, ऑस्ट्रेलिया ने भी कहा था कि आपको हम बुला सकते हर हैं। मुल्क का अलग कानून है, मैंने ये पहले अर्ज किया है। एक होता है रेफ्यूजी स्टेटस, उन्होंने भी रेफ्यूजी स्टेटस ही दिया होगा वहाँ जी। पे, और वो उसका तरीका, उसके बाद भी ग्रीन कार्ड मिलता है। बाय द वे असाइलम का सबसे बड़ा फायदा ये, तो यूएस देता है रेफ्यूजी स्टेटस लोगों को? जी, अब मुझे नहीं पता कि ये किसका है, कौन लॉ में इस वक्त से हो रहा है। हेलो जी नाज़रीन, आप वालेकुम सलाम। प्रोग्राम देख रहे हैं करंट अफेयर्स विद राशिद ज़ैदी, और हम इसके अपने लास्ट जी दाखिल हो चुके हैं। आप हमें लाइव जी आपको कॉल कर रहे हैं, ये वहीं से कर रहे हैं मेरे ख्याल में। जी हेलो, लाइव कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, और ऑफलाइन है करंट अफेयर्स विद राशिद ज़ैदी। जी वालेकुम सलाम। जी राशिद ज़ैदी साहब से बात हो जाएगी? जी बोलिए, कौन सा बोल रहे हैं? जी बोलिए, बिस्मिल्लाह, हम आपको सुन रहे हैं मेरे भाई। आप लाइव इस वक्त लाइव जा रहे हैं, आपकी कॉल। मेरा नाम है सैयद हुसैन रजा कोटपत्ती। जी बोलिए। मेरा यहाँ पर मुझे आए हुए अच्छा, आपको 6 साल हुए हैं आए हुए? उसके लिए मुझे क्या क्या करना पड़ेगा? दोबारा कहिए, आपको आए हुए 6 साल हुए और आप सिटीजनशिप अप्लाई करना चाह रहे हैं? जी ठीक है। पहली बात तो ये कि आपको आप ग्रीन कार्ड होल्डर हैं जो यहाँ पे तशरीफ लाए, 6 साल हो गए? जी मैं जानता हूँ इन्हें। 6 साल हो गए इनको अमेरिका में आए हुए। अब जाहिर इनकी सिटीजनशिप ड्यू है, इनके भाई ने इनको स्पॉन्सर किया था जी और ये माशाल्लाह 6 साल पहले पूरी फैमिली के साथ आए हैं। अब इनका चूंकि पासपोर्ट ड्यू है तो उसके लिए इंटरव्यू के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो ये पूछ रहे हैं कि क्या क्या चीजें इनको चाहिए और क्या क्या आपको एक तो आपकी 2 तस्वीरें, ग्रीन कार्ड की कॉपी, और जिस जगह पे आप जो सी स्टेट में रह रहे हैं वहाँ का कोई आईडी आप साथ लगा दीजिएगा, कुछ आपको कुछ ड्यूरेशन पूरी हो जाए वहाँ की रिहाइश की, और स्टेट की प्रूफ के वहाँ पे आप रह रहे हैं, कौन सी जगह पे रह रहे हैं, वो एड्रेस का, जी जो भी आपकी स्टेट का वहाँ पे कोई ड्राइवर लाइसेंस या आईडी होती है ना, बस ठीक है, वो साथ लगा के, और साथ में सिर्फ यह है कि आपने टैक्सेस फाइल किए हो। आपको साथ लगाने की जरूरत नहीं है कि आपने कोई ऐसा ना हो कि आपने टैक्स फाइल ना किया हो, कोई आपने पिछले, अगर आप जब से आप यहाँ पे आए हैं तो आपने टैक्सेस फाइल किए हो, तो और साथ आप अपनी नेचुरलाइजेशन एप्लीकेशन जो है वो आप फाइल कर सकते हैं, N400 है, वो आप लगा के फीस लगा के और आप भेज सकते हैं। हुसैन साहब, शुक्र है कि आप शिकागो में, न्यूयॉर्क में नहीं है। यहाँ एक छोटा सा वाकया अपने सामने के सामने शेयर करता हूँ, एंजॉय भी करेंगे आपको। एक बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्रोग्राम देखिए, आपको मैं जोक सुनाता हूँ जी। एक टैक्सी ड्राइवर थे, वो इंटरव्यू के लिए गए तो उससे पूछा हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, तो उन्होंने पूछा जॉर्ज वॉशिंगटन, फिर आगे कहा ब्रिज। तो फेल कर दिया। अब होते होते वो 3 दफा गए सेम एग्जामिनर के पास, इत्तेफाक की बात है, और तीनों दफा उन्होंने कहा इस बारी मैं नहीं करना। कहना है उन्होंने कहा कि जी हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, उन्होंने कहा जी जॉर्ज वॉशिंगटन। फिर आखिरकार उनका ब्रिज निकल गया। तो उसने कहा व्हाट डू यू डू फॉर लिविंग, कहता आई ड्राइव कैब। ओके आई विल गिव यू दिस स्टेटस। मेक श्योर आपकी खुशकिस्मती है कि आप न्यूयॉर्क में नहीं है, आप शिकागो के अंदर हैं। जी
بالکل صحیح ہے. آپ میں نے عرض کر دیا کہ آپ بالکل فائل کریں اور ضرور کریں, کیونکہ سٹیزنشپ ایک ایسا رائٹ ہے جو ضرور آپ کو اگر آپ کوالیفائی کرتے ہیں تو لینے چاہیے. آپ کو مختلف اس سے پروٹیکشنز ملتی ہیں, مختلف رائٹس ملتے ہیں, اور ڈیوٹیز بھی بائی دا وے ہوتی ہیں, صرف رائٹس ہی نہیں ہیں, ڈیوٹیز بھی ہیں اس کے ساتھ اٹیچ. وہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے. وہ اپلیکیشن فارم آپ کو پورا ڈیٹیل سے بتاتا ہے کہ کیا ڈیوٹیز ہوں گی آپ کی, صرف رائٹس نہیں ہوں گے. اچھا, اس سے پہلے کہ پروگرام کو کنکلوڈ کریں, پلیز مجھے آپ ٹائم دیجیے گا نیکسٹ منتھ, تو ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ پروگرامس کریں گے انشاءاللہ. اور اپنے سامعین کو بھی بتا دیتا ہوں کہ انشاءاللہ نیکسٹ منتھ مڈل آف میں علی سید کو دوبارہ اپنے اسٹوڈیو میں بلائیں گے اور ان سے پوچھیں گے. آخر میں 2 سوال میرے رہ گئے ان سے. ایک تو فیونسی ویزے کے بارے میں پوچھنا تھا ان سے کہ جو حضرات جا کے پاکستان میں شادی کر کے آتے ہیں یا اپنی فیونسی کو یہاں بلا کے کرنا چاہتے ہیں, اس پہ بھی تھوڑی سی ڈیٹیل ڈال دیں تاکہ بہت سارے لوگوں کا کام آسان ہو جائے, کیونکہ یہ سال کا جو پیریڈ ہوتا ہے یہ ایک لمبا پیریڈ ہوتا ہے. کے ویزا کی آپ بات کر رہے ہیں, جو کہ یو ایس سٹیزن کی فیانسے جی یا ایون اگر وہ میرج ہو جائے تو اس بیس پہ بھی وہ کے ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. جی جی جی. میرا اپنا پاکستان کے بارے میں سجیشن یہ ہوگی کہ آپ میرج کرنے کے بعد فیانسے پہ نہ بلوائیں, میرج کرنے کے بعد پیٹیشن فائل کریں اور کے ویزا بھی فائل کریں. دونوں ساتھ چانسز یہ ہیں کیونکہ اس کی ایکسٹرا فیس نہیں ہے. جب آپ پیٹیشن فائل کرتے ہیں, ہاں جی, امیگریشن کی اس کی ایکسٹرا فیس نہیں لگتی ہے سب سے. مگر کس لیے میں سجیسٹ کر رہا ہوں کہ پاکستان کے لیے کہ آپ کو 1 سال کے قریب یعنی 8 مہینے سے 1 سال لگے گا ہی لگے گا, چاہے آپ فیانسے ویزا اپلائی کریں یا آپ ڈائریکٹلی اسے پیٹیشن کرتے ہیں گرین کارڈ کے لیے. سو میرا اگر فرض کریں کہ ویزا پہلے آ گیا تو کہ ویزے پہ آ جائیں گے وہ, ورنہ وہ اچھا اس پہ آ جائیں گے. یہ جو یو ایس سٹیزن اگر اپنے اسپاؤس کو کرتا ہے تو اس میں ایک پیریڈ سال کا ہے, رائٹ؟ تقریباً 8 مہینے سے سال لگتا ہے. اور اگر گرین کارڈ ہولڈر اپنے اسپاؤس کو کرتا ہے تو وہ 6 سال لگ جاتا ہے. آج کل تھوڑا سا پھر لیٹ ہو گیا, ورنہ پچھلے 1 سال پہلے تقریباً 6 مہینے کا ہو گیا تھا ان کا بھی پیریڈ, یعنی 6 منتھ میں آ رہے تھے. 6 months مور دین 1.5 سال سمجھ لیں, یعنی امیڈیٹلی اویلیبل تھا ان کا بھی, جس نے کہ سٹیزن کے لیے اویلیبل ہے. صرف 6 مہینے زیادہ لگتے تھے عام سٹیزن سے ان کا, اب تھوڑا سا زیادہ ہو گیا, تقریباً 2-3 سال لگ رہے ہوں گے. یہ یو ایس ویزا بلیٹن آپ چیک کر سکتے ہیں, جو کرنٹ ویزا نمبرز کے لیے وہ گوگل پہ کر سکتے ہیں. آپ گوگل پہ سمپل یہ لکھیں گے یو ایس ویزا بلیٹن, یہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کی وہ یو ایس ویزا بلیٹن وہ ایشو کرتے ہیں ہر مہینے کا, 1 مہینے پہلے کا ایشو کرتے ہیں. اس وقت یعنی مئی کا انہوں نے ایشو کر دیا. جب آپ سرچ کرتے تو وہ ہوم لینڈ سیکورٹی کا سارا سلسلہ آپ گوگل میں صرف اگر یہ لکھیں یو ایس ویزا بلیٹن, یہ اگر آپ کریں گے تو آپ کو شاید پہلے یا دوسرے پہ یہی نظر آئے گا آپ کو, اور لکھا ہوا نظر آئے گا آپ کو کہ کیا آپ کا بلیٹن کیا چل رہا ہے اس وقت. جی, آپ کوئی ہمیں کلوزنگ ریمارکس دینا چاہتے ہیں ہمارے سامعین کو, کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں تاکہ وہ مطلب ان تک آپ کا پیغام پہنچ سکے؟ سب سے پہلے تو شکریہ آپ کا میں ادا کروں گا المہدی ٹی وی کا کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا. دوسرا میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ اپنے رائٹس کو پہچانیں خدا کے لیے, اور اپنی ڈیوٹیز کو بھی پہچانیں, اپنی پرائیویٹ زندگی میں بھی اور پبلک لائف میں بھی. کسی کو چھیڑیے بھی مت, مگر یہ بھی نہیں ہے کہ آپ مظلوم میں اور مجبور میں فرق ہوتا ہے. آپ مظلوم ہونے میں مومن کی شان ہے, مگر مجبور ہونا مومن کی شان نہیں ہے. آپ کوشش ضرور کریں, اسٹرگل کریں, اسٹرائیو کریں کہ آپ بہتر سے بہتر کی طرف چلیں. اور امیگریشن اس ملک کے اندر اتنا لینینٹ لا ہے, آپ اسے ایکسپلائٹ نہ کریں, مگر اس سے بینیفٹ ضرور لیں. اگر کوئی آپ کو بینیفٹ مل سکتا ہے تو ضرور لیں, اور اپنے آنکھیں کھول کے زندگی گزاریں. اور مومن کی پہچان بھی یہی ہے کہ وہ اچھی زندگی گزارتے ہیں آنکھیں کھول کے, اپنے لیے بھی بھلائی سوچتا ہے, اپنے لیے بھی بھلائی کرتا ہے, اور دوسروں کے لیے بھی بھلائی کرتا ہے. اور یہی میرا پیغام بھی ہوگا, اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کو سلامت رکھے, اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے اور آسانیاں پیدا کرنے کے لیے توفیق عطا فرمائے. ناظرین, امید ہے کہ آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا. کرنٹ افیئرس کی ٹیم کی جانب سے علی سید, راشد زیدی اور میسم زیدی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی تو پھر ایک نئے معلوماتی پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم, فی امان اللہ.